अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम में से हर कोई आज का ज़िलहिज्जा के पहले 10 दिन में से गुजरा है और हर कोई कोशिश कर रहा है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला की तस्बीहात करके, इबादत करके, लोगों के साथ बेहतरीन सलूक करके अल्लाह सुब्हानहू तआला को राजी कर ले। लेकिन जब हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस से मोटिवेशन मिलती है तो ईमान और भी पक्का हो जाता है। जामे तिरमिज़ी की हदीस है 749। हजरत अबू कतादा रदियल्लाहु अन्हु रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यौम अरफा के रोजे के दिन के सवाब के बारे में मैं अल्लाह सुब्हानहू तआला से उम्मीद रखता हूँ कि वो गुज़श्ता एक साल के गुनाह और आने वाले एक साल के गुनाह माफ फरमा देंगे। और ये गुनाह कौन से हैं? जो सगीरा गुनाह होते हैं, क्योंकि कबीरा गुनाह जो है वो जब तक हम तौबा ना करें अल्लाह सुब्हानहू तआला माफ नहीं करते। और इसके अलावा यहाँ पे एक और चीज भी देखने वाली है कि ये अल्लाह सुब्हानहू तआला के हक में, जैसे हम अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात में या फराइज में कोई कमी कोताही करते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू तआला से उम्मीद है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला वो माफ कर देंगे। लेकिन जो इंसानों के साथ हमने ज्यादती की होगी वो जब तक इंसान माफ न करें अल्लाह सुब्हानहू तआला माफ नहीं करेंगे। ये बात हमें अच्छे से समझ आनी चाहिए। और इसके अलावा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यौम अशूरा के बारे में कहा, जो कि 10 मुहर्रम है, कि जो 10 मुहर्रम का रोजा रखता है मुझे अल्लाह सुब्हानहू तआला से उम्मीद है कि इसके जरिए अल्लाह सुब्हानहू तआला गुज़श्ता एक साल के सगीरा गुनाह माफ कर देंगे। और तिरमिज़ी की हदीस है 3585, जिसमें अमर बिन शुएब अपने बाप से और उनके बाप जो हैं वो अपने दादा अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस से रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेहतरीन दुआ अरफा के दिन की दुआ है। बेहतरीन कलमात जो मैंने अदा किए और तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम ने अदा किए वो ये है कि ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीका लह, लहुल मुल्क व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है कि हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स दिन में 100 मरतबा ये कलमात अदा करता है, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीका लह, लहुल मुल्क व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको क्या अजर देंगे? नंबर 1 ये कि 10 गुलाम आजाद कराने के बराबर सवाब मिलेगा। नंबर 2 ये कि 100 नेकियां करने के बराबर सवाब मिलेगा। और नंबर 3 ये कि 100 बुराइयां उसके नामा माल से हटा दी जाएंगी। ये कलमात शाम तक उसको शैतान से महफूज रखने का बायस होंगे और क़यामत के दिन कोई शख्स इससे ज्यादा फजीलत वाला अमल लेके नहीं आएगा सिवाय उस शख्स के जिसने इससे ज्यादा ये कलमात अदा किए होंगे। सुभान अल्लाह। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तौफीक अता करे कि हम सेहत तंदुरुस्ती के साथ इस दिन रोजा भी रख सके और अल्लाह सुब्हानहू तआला की इबादत भी कर सके। आमीन सुम्मा आमीन। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब आखिरी हज किया था उस वक़्त भी अरफा का दिन जुम्मे का दिन था और उस दिन ये आया नाजिल हुई थी कि अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, क्योंकि एक यहूदी ने हजरत उमर रदियल्लाहु अन्हु से कहा था कि अगर ये आया हमारी तौरा में नाजिल होती तो उस दिन हम ईद मनाते। तो हजरत उमर ने कहा था कि उस दिन हमारी 2 ईदें थी, एक जुम्मे की ईद थी और एक ये यौम अरफा का दिन था जिस दिन ये आया नाजिल हुई थी। सुभान अल्लाह। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें ये तौफीक अता करे कि हम अल्लाह सुब्हानहू तआला को राजी करने वाले अमल कर सके। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यौम अरफा के रोजे के सवाब के बारे में फरमाया, क्योंकि जो लोग हज पे हैं वो तो डेफिनेटली रोजा नहीं रखेंगे, लेकिन जो हम पीछे रह जाते हैं तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो अरफा के दिन रोजा रखेगा उसके पिछले साल और आने वाले साल के गुनाह अल्लाह सुब्हानहू तआला माफ कर देंगे। लेकिन यहाँ पे एक चीज गौर कीजिएगा कि सगीरा गुनाह की बात हो रही है। कबीरा गुनाह जो है वो अल्लाह सुब्हानहू तआला तभी माफ करते हैं जब इंसान तौबा करता है। और एक और बात भी गौर कीजिएगा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे वो गुनाह माफ कर देंगे जो हमारे अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ हैं। जैसे हमने इबादत में अगर कोई कमी कोताही की है, लेकिन बंदे का हक जब तक दूसरा बंदा माफ नहीं करेगा अल्लाह सुब्हानहू तआला माफ नहीं करते। हमें पूरी कोशिश करनी चाहिए कि अगर हमने इंसानों के साथ कोई गुनाह का काम किया है, अगर हमने उनकी हक तलफी की है तो जिंदगी में उनसे माफी मांग लें ताकि अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने सुरखरू हो जाए।
यूजुअली क्या कहते हैं कि ईद से एक दिन पहले हम आप पूरा दिन इस तैयारियों में लगा देते हैं कि बच्चों ने क्या कपड़े पहनने हैं, उनकी चूड़ियां, उनकी मेहंदी, विच इज गुड ऑल्सो, रात को निकलना चाहिए, वो सारा कुछ भी बच्चों को पता होना चाहिए कि ईद आई है। लेकिन ये पूरा दिन जो हम तैयारियों में लगा देते हैं, आप देखिए कि इस एक दिन के रोजे के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि पिछले पूरे साल और आने वाले साल के गुनाहों का कफारा है। इतना बड़ा ये दिन है। और आप देखिए, क्योंकि रमजान में आप देखिए कि क्या होता है, हम लोगों को पता है कि आखिरी जो 10 रातें हैं उसके अंदर 5 रातों में से कोई एक ऐसी रात है, ताक रातों में से, जो लैलतुल कदर है, जिसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया था कि तनज़्ज़लुल मलाइकातु व रूहु फीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र सलामुन हिया हत्ता मतलाइल फज्र। तो हम उसको तलाश करने के लिए उन 5 रातों को जागते हैं। हमें ये डर होता है कि कहीं ऐसा ना हो कि वो रात हमसे मिस हो जाए। और यहाँ पे तो देखिए कि ये दिन, एक दिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बता दिया, इसमें कुछ ढूंढने की बात नहीं है ना। अरफा का दिन है, उस दिन जो लोग वहां पे हैं उनकी तो दुआएं पूरी हो रही हैं, लेकिन जो पीछे हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनके लिए भी ये दिन रख दिया कि वो उस दिन रोजा रखते हैं और उस दिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआएं करते हैं। अब हमें करना क्या है इस सारा दिन में? अब देखिए, सबसे पहले तो कोशिश कीजिए तहज्जुद के वक्त में उठें। वो तो ऐसा वक्त है कि आम दिनों में भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि वो आसमानी दुनिया पे आके लोगों को पुकारते हैं कि है कोई मांगने वाला। तो ये जो इतना बड़ा दिन होगा, अल्लाह सुब्हानहू व तआला कैसे हमारी दुआएं नहीं पूरी करेंगे इंशाअल्लाह। और उसके बाद देखिए, हमारा फजर का वक्त होता है। जब आप वुजू करें तो आप अपने ज़हन में ये चीज रखें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कहा था कि जब हम वुजू करते हैं तो हमारे सारे गुनाह झड़ जाते हैं। जब हम हाथ धोते हैं, हाथों के गुनाह, पाँव धोते हैं, पाँव के गुनाह, मुंह धोते हैं, हमारी आंखें, हमारे नाक, हमारे कान, हमारे सारे गुनाह धुल जाते हैं। आप बिल्कुल दिमाग में ये एक चीज रखिएगा, वुजू करते हुए बड़ा खूबसूरत वुजू करें और बड़े शौक से वुजू करें। उसके बाद जब आप नमाज पढ़ते हैं तो कोशिश करें कि लंबा क़याम एंड लंबे सुजूद करें, सजदों में अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआएं मांगे और उसके बाद इशराक के लिए बैठ जाए। देखिए, वो एक वक्त की नमाज जो है इशराक में 2-2 करके, 2 नफल करके 4 नफल पढ़ें और हज एंड उम्रे का सवाब है अल्हम्दुलिल्लाह। और हमारे तमाम बॉडी के जितने जोड़ हैं उनका सदका होता है। उसके बाद देखिए, फिर आप उसके बाद जिक्र अस्कार करते रहें, सुभान अल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, इसकी तस्बीह करते रहें। सजदों में जा जा के अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआएं मांगते रहें, क्योंकि सजदा तो शुक्राने के लिए तो आपको जरूरत भी नहीं है कि आपने 2 रकात नमाज नफल पढ़ने। आप जिस भी हालत में हैं, आप अपनी तस्बीह पढ़ रहे हैं और साथ ही आप सजदे में चले जाए और वहां पे तस्बीह पढ़ते रहें और अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआएं मांगे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला मेरी ये दुआएं कबूल कर ले। उसके बाद आप देखिए कि फिर नमाज है, फिर तस्बीह, आप अपने घर में तकबीरात लगाएं ताकि बच्चों को आदत हो, वो भी साथ साथ पढ़ें उसके। अब फिर जब, क्योंकि उस दिन तो हमने खाना नहीं होता, सबका रोजा होता है, लेकिन जब फिर आपने रोजा अफ्तारी के लिए अपने खाना बनाना है तो फिर आप ये कोशिश करें कि आप, जो आपकी नीयत होगी कि मैंने सारी फैमिली जिसने रोजा रखा है उसके लिए मैं खाना बना रही हूँ, तो देखिए उसका सवाब कितना होगा। फिर वो जो खाना बनाते वक्त अपनी तस्बीहात बयान करती रहेंगी, आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मांगती रहेंगी, दुआएं मांगती रहेंगी। और रोजे की हालत में भूखे प्यासे जब अल्लाह से मांगेंगे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला को कितना प्यार आएगा हम लोगों पे। आप अपने पूरे दिन को प्लान करें, ऐसा नहीं कि हाँ ठीक है मैं ये आ गया दिन तो मैं ऐसे कर लूंगी, ऐसे प्लान करके करें, क्योंकि ये दिन हमें नहीं पता कि अगले साल अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें ये मौका देगा कि नहीं देगा, हमारे पास ये दिन आएगा कि नहीं आएगा। क्योंकि ये तो फॉर श्योर है कि इस दिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला दुआएं कबूल करते हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमसे राजी हो जाएंगे इंशाल्लाह। सूरत मुल्क भी जरूर पढ़िएगा, क्योंकि कब्र के अजाब से भी बचाती है। और फिर जो भी दुआएं हैं, जितनी भी दुआएं अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मांगे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला को राजी कर लें। अपनी दुआ में मुझे भी याद रखिएगा। और ये वीडियो जो है आप कोशिश करें कि आप अपने सारे फ्रेंड्स को, जितने भी आपके दोस्त हैं, रिश्तेदार हैं, सबको भेज दें। यू नेवर नो कि किसी को भूल जाए, किसी को इतनी इंपॉर्टेंस का ना पता हो। यूजुअली तो मुझे पता है, हम मुसलमान हैं, हमें से सबको ही पता होगा, लेकिन कई दफा होता है कि जस्ट सा रिमाइंडर हो जाता है, एकदम से लगता है कि ओ अच्छा हाँ मैं भी कर लेती हूँ। तो देखें, अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें इस दिन को जाया हम ना करें किसी भी तरह से। हमें ऐसा कोई ऐसा हमसे अमल ना हो जाए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमसे राजी ना रहे। हम कोशिश करेंगे कि हम ना सिर्फ खुद बल्कि हम अपने फैमिली को, अपने दोस्तों को, सबको मिला के अल्लाह सुब्हानहू व तआला की इबादत करें और अल्लाह सुब्हानहू व तआला को राजी कर ले। आमीन सुम्मा आमीन। दुआ में याद रखिएगा।
بہت خوبصورت ریمائنڈر ہے، وہ بھی بہت پیاری حدیث ہے۔ یوزلی کیا ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جب تسبیحات کے بارے میں سنتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ تسبیحات کیا کرتے تھے یا ہمیں تلقین کیا کہ یہ پڑھا کرو، تو ہم نئی نئی جب بات سنتے ہو تو ہم وہ کرنا شروع کر دیتے ہیں اور پھر پچھلی والی جو ہے وہ بھول جاتے ہیں۔ بہت سے لوگ کرتے ہوں گے، لیکن میری طرح کے لوگ جیسے ایک لالچ ہوتی ہے نا کہ جلدی سے ہم یہ بھی کر لیں، ہم یہ بھی کر لیں، اور پچھلی والی چیزیں پیچھے رہ جاتی ہیں۔ تو وہی بات میں یہاں پہ الحمدللہ ریمائنڈر کے طور پہ میں آپ کے ساتھ یہ حدیث شیئر کروں گی کہ مسلم کی حدیث ہے 2692 کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص صبح اور شام 100 مرتبہ یہ کلمات کہتا ہے، اور وہ کلمات کیا؟ سبحان اللہ و بحمدہ، صبح 100 دفعہ اور رات کو 100 دفعہ، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن اس سے افضل عمل کوئی اور نہیں لائے گا سوائے اس کے جس نے اس سے زیادہ پڑھا ہوگا۔ الحمدللہ۔ تو دیکھیں کتنی آسان ہے نا کہ صبح اور شام کو، اور آپ لوگ جو پڑھ رہے ہیں وہ تو ٹھیک ہے، جو نہیں پڑھ رہے تھے، جن کو پہلے پڑھتے تھے پھر بھول گئے، تو ان کے لیے ریمائنڈر ہے بہت پیارا۔ ان فی ذالک لآیہ، کہ البتہ اس میں نشانی ہے، لمن خاف عذاب الآخرہ، اس کے لیے ہے جو آخرت کے عذاب سے ڈر گیا۔ ہم کہتے ہیں ڈراتے کیوں؟ ہر وقت ڈراتے رہتے ہو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آخرت کے عذاب سے کون ڈرے گا؟ مجھے بتائیں، جس کو یہ ڈر ہوگا کہ آخرت میں اللہ کے آگے کھڑے ہو کے کیا جواب دوں گی؟ لمحوں کا حساب ہے، گھنٹوں ضائع کر دے بیٹھ کے ٹی وی کے آگے تو فکر کوئی نہ ہو، گھنٹوں ایسی چیز کر دے کسی کے حق مارتے ہوئے سوچے بھی۔ اب سوچے سب سے بڑی بات جس میں ہم نے یہ دیکھا تھا کہ وراثت کے قانون کے بارے میں ہم نے کتنی ڈیٹیل میں بات کی تھی، کس طرح سے حق مارتے یہ ماں باپ ساری زندگی پیسے جمع کر کے کہ بعد میں میرے بچوں کو یہ ملے گا، بچوں کو یہ ملے گا۔ اگر ان کو یہ پتا ہونا کہ وہی وراثت بچوں، وہی بہن بھائیوں کو خون کے جو رشتے ہوتے ہیں نا ان کو خونی دشمن بنا دے گی، تو وہ کبھی پیسے جمع نہ کرتے۔ کس طرح سے انہی پہ قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک ایک چیز ڈیٹیل سے بتا دی ہے، پھر بھی اثر کوئی نہیں ہوتا۔ جس کے ہاتھ میں آ جاتا ہے بس وہ پھر اللہ ماشاءاللہ بہت سے لوگ ہیں وہ پوری کوشش بھی کرتے ہیں، لیکن زیادہ تر لوگوں کو آپ دیکھ لیں زندگی میں وہ بہنوں سے سائن کرانے کے چکر میں ہوتے ہیں کہ ان کو تو بس ٹھیک ہے یہ سائن کر دو۔ تم جن سے عزتیں چاہتے ہو نا، اللہ کو ناراض کر کے، اس کی باتوں سے انکار کر کے، دوسروں کو خوش کر کے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے عزتیں نہیں دیں گے۔ تو آئیے انشاءاللہ اب لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، پھر دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے ہمیں کیا فرماتے ہیں۔ الحمدللہ ہم کریں آیت نمبر 140، اور اب دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میں ہمیں کیا سکھا رہے ہیں۔ وقد، اور یقیناً تحقیق، نزلہ اس نے نازل کیا، علیکم تم پر، فی الکتاب اس کتاب میں، کس میں؟ قرآن پاک میں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ حکم تمہیں دے دیا ہے۔ کیا حکم دیا اللہ جی؟ کہ یہ حکم دیا ہے ان اذا سمعتم، کہ جب تم سنو آیات اللہ یکفر، کہ اللہ کی آیات کا کفر کیا جاتا ہے، بہا ان کا، ویستہزأ بہا، اور ان کا مذاق اڑایا جاتا ہے۔ اب آپ غور سے سنیے گا اس بات کو کہ اللہ کہتے ہیں کہ اگر اللہ نے یہ حکم دے دیا ہے تم اس کتاب میں کہ جب اذا سمعتم، جب تم سنو کہ اللہ کی آیات کا انکار کیا جا رہا ہے یا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آیات کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، فلا تقعدوا معهم، ان کے ساتھ مت بیٹھنا۔ اب یہاں پہ ہم بریک لے کے اب اس کو پہلے سمجھ لیتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں۔ دیکھیے ہم اکثر یہ نہیں ہوتا کہ آپ ذرا اپنے غور کیجئے، ہم نے کب سنا ہوگا کوئی ایک ایسا جوک سنا ہوگا جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ، جس میں مولویوں کا مذاق ہوتا ہے، اللہ کے بندوں کے مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں، پھر اس میں جنت و دوزخ کا مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں۔ آپ نے بڑی کامنلی یہ بات سنی ہوگی کہ میں لفظ نہیں، نام نہیں لوں گی، لیکن آپ خود ہی سے آپ کو پتا ہے کہ میں کیا بات کر رہی ہوں، کہ جی ہم نے تو دوزخ میں تو اتنے ویسے والے لوگ ہوں گے، وہاں تو بڑا فن ہوگا، جنت میں سارے مولویوں نے ہونا ہے، ادھر تو اتنی بوریت ہوگی، ہم ادھر ہی ٹھیک ہے، مذاق جیسے اڑاتے ہیں۔ اور ہم سنتے ہیں ایسی باتیں،
اور کبھی قرآن کی اگر کبھی ڈسکشن ہوتی ہے جب ہم پارٹیز میں ہوتے ہیں، یوزلی ڈنرز پہ ہوتے ہیں، تو اور کوئی بات نہیں ہوتی، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کبھی کوئی اسلام کی بات ہوگی اور پھر جو لفظ استعمال ہوتے ہیں، کبھی کوئی سینٹنسز استعمال ہوتے ہیں، نہیں نہیں قرآن میں ایسا کچھ نہیں لکھا، اب چھوڑو، اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایسے تھوڑی ہر ایک کو پکڑنا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کب بس یہی کرتے رہیں گے، کوئی نہیں مسلمانوں نے سب نے جنت میں چلے جانا، ایسے ہی نہیں ڈراؤ، دنیا میں بھی تو اب رہنا نا، دنیا کیوں بنائی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، اب اس میں بھی رہ کے ہی سارا کچھ کرنا ہی ہے نا۔ اگر دیکھیے کہ ایسی ایسی باتیں ہوتی ہے، میں سینٹنس اسی لیے یوز کر رہی ہوں کہ ہم ریلیٹ کر سکتے ہیں، کہ ان جگہوں پہ بیٹھ کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جہاں پہ اب کتنی دفعہ آپ نے یہ بھی سنا، نہیں نہیں حجاب کا کوئی ذکر ہے ہی نہیں قرآن میں، اللہ نے وہ تو ذکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کے لیے تھا، وہ حکم عام بندوں کے لیے تو ہے ہی نہیں ہے، کدھر لکھا ہوا ہے قرآن میں یہ ہے وہ ہے۔ اب کیونکہ بحث کرنے والا اس کو بھی اتنا نہیں پتا ہوتا، جس سے کر رہے ہیں ان کو بھی نہیں پتا ہوتا، سم ٹائم انہوں نے خود سے قرآن میں نہیں پڑھا ہوتا، دوسروں سے ڈیفینیٹلی سنا ہوتا ہے، لیکن وہاں پہ بحث کر رہے ہوتے ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ، تو مت بیٹھنا ان کے ساتھ، کیوں نہیں بیٹھنا؟ کیونکہ حتیٰ یہاں تک کہ یہودو فی حدیث غیرہ، یہاں تک کہ وہ کسی اور بات میں مشغول نہ ہو جائیں۔ اب یہ ادب اللہ سبحانہ تعالیٰ جو بتا رہے ہیں کہ اگر کبھی ایسی بات ہو تو ان کے ساتھ نہیں بیٹھنا، اگر کسی اور کام میں مصروف ہو جاؤ وہاں سے اٹھ جاؤ بیسیکلی۔ اور اب دیکھیے کہ دو طرح کی چیزیں ہیں، اگر کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ فیملی ہے، رشتہ دار ہیں، کئی دفعہ بڑے ہوتے ہیں، بزرگ ہوتے ہیں فیملی میں، کوئی ایسی بات کہہ دیتے ہیں، مذاق اڑا رہے ہیں یا کوئی ایسی بات کہہ رہے ہیں، تو آپ ان کو تو اگر ٹوکو گے یا آپ ان کو کچھ کہو گے تو لڑائی ہو جائے گی، تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ آرام سے اس جگہ سے اٹھ جائیں۔ لیکن اگر یہی باتیں، ایسی باتیں آپ کی فرینڈس میں، دیکھیں فرینڈ جو ہوتی ہے نا وہ ہماری چوائس کی ہوتی ہیں، وہ ہم نے اپنی مرضی سے بنائی ہوتی ہے نا، جو رشتہ داری کو ہم توڑ نہیں سکتے ہیں، وہ اللہ کا حکم ہے، لیکن جہاں پہ دوست ایسی بات کریں گے تو وہاں سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وہاں پہ آپ کو اٹھ جاؤ فوراً، اور پھر وہاں پہ اب دوستوں کے ساتھ تو آپ یہ کر سکتے ہو کہ آپ ان کو بتاؤ فوراً کہ دیکھو یہ آپ غلط کہہ رہے ہو، آپ ایسی بات نہیں کر سکتے ہو، یا آپ کسی بھی ان کو سمجھانے کے لیے کہہ سکتے ہو۔ تو آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ انکم اذم مثلہم، کہ تب اگر تم وہیں بیٹھے رہ جاتے ہو اور تم سوچتے ہو کہ چلو اب میں تھوڑی بات کر رہی ہوں، یہ تو میرے دوست بات کر رہے ہیں نا، میں نے تو ان کو کچھ نہیں کہا، میں اٹھوں گی تو برا لگ جائے گا، یا ان کی اس خاطر کہ وہ میرا مذاق اڑائیں گے کہ یہ تو مولویانی ہو گئی ہے، اس نے اب نیا قرآن پڑھنا شروع کیا، اب دیکھو یہ ایسی حرکتیں کر رہی ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا حکم دے رہے ہیں کہ اگر تم وہیں بیٹھے رہ جاتے ہو تو پھر تو تم انہی جیسے ہو جاؤ گے۔ اللہ اکبر۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر دیکھیں یہ دو چیزیں ہیں، نمبر ایک وہاں سے اٹھ جاؤ، نمبر دو اگر تم نہیں اٹھتے ہو تو کیا ہوگا کہ پھر تم مجھ سے ایسے ہو جاؤ گے۔ اور اگر اٹھ کے اس وقت تک کب تک اٹھو گے؟ جب تک وہ کسی اور بات میں مشغول نہیں ہو جاتے، وہ ٹاپک ہی ختم ہو جاتا ہے۔ اب یہ دونوں سینیریوز میں نے آپ کو بتا دیے، ایک تو رشتہ دار ہیں، ماں باپ ہیں، یہ ایسا رشتہ ہے کہ آپ اٹھ تو جاتے ہو لیکن آپ نے وہاں بحث نہیں کرنی ہے، آپ نے ان کو کوئی بات نہیں کرنی، لیکن جہاں پہ آپ کی دوستوں کا معاملہ ہے وہاں پہ آپ کر سکتے ہو، آپ ان کو بتا سکتے ہو کہ آپ غلط کہہ رہے ہو، وہاں پہ آپ کو یہ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں ان اللہ، بے شک اللہ جامع المنافقین، جمع کرنے والے ہیں منافقین کو، والکافرین، اور کافروں کو، فی جہنم جميعا، کہ سب کے سب کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جہنم میں منافقین اور کافروں کو جہنم میں جمع کر دیں گے۔ یہاں پہ کافر اور منافق کو ایک لیول پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ لے آئے ہیں۔ تو پھر ایسی جو بھی بیماریاں ہیں جو منافقین میں ہیں وہ پھر ہمیں اپنے اندر سے نکالنی ہے نا۔ اور آپ دیکھیے کہ یہ تو وہ ادب ہے جو ہماری ریگولر زندگی کے اللہ سبحانہ تعالیٰ سکھا رہے ہیں، کیونکہ وہاں پہ بیٹھے کون رہیں گے؟ منافق بیٹھے رہیں گے۔ وہ ان کو یہ ڈر ہوگا کہ کہیں ہم ایسا اٹھ جاتے ہیں تو پھر یہ لوگ ہمیں بات کریں گے، کل کو ہمیں پارٹیز میں نہیں بلائیں گے، کل کو کہیں گے یہ تو مولویانی بن گئی ہے، اس کو تو سارا وقت یہی پتہ ہے، اس کے ساتھ تو فن ہی نہیں ہوتا، اس لیے اس کو پارٹیز میں نہ بناؤ۔ تو نہیں، میں نے تو اپنا وہ رکھنا بھی ہے، میں تو ان کے ساتھ ان جیسے، ادھر چلے جاؤ تو ان جیسے۔ آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ بتائیں گے اس کے بارے میں بھی۔ اللہ سے دعا کرتے جائیں کہ یہ بیماریاں کوئی چھوٹی بیماریاں نہیں ہیں،
یہ ناسور کی طرح ہمارے اندر پیدا ہو گئی ہیں، اور وہ جانے کے جب تک دیکھیں ہمیں بیماری کا پتہ ہوگا تبھی تو ہم ان کو باہر نکالیں گے نا۔ یہاں پہ آج ہم کیا کریں گے کہ پہلے تو ہم یہ ایکسپٹ کریں گے کہ ہاں یہ چیزیں ہوتی ہیں، ہم سوچتے نہیں ہیں، ہم بیٹھے رہتے ہیں، ہم سوچتے ہیں کہ ہم تھوڑی کر رہے ہیں، ٹھیک ہے یہ فلاں بندہ کر رہا ہے، یہ ایسے کر رہا ہے، وہ غلط کر رہا ہے، میں تو نہیں کر رہی ہوں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وہاں سے اٹھ جاؤ، اور کسی اور بات میں جب تک وہ ایسی بات کسی اور بات میں نہیں مشغول ہو جاتے یا ٹاپک بدل نہیں جاتا، تب تک تم وہاں پہ واپس نہیں بیٹھو گے۔ اگر تم وہاں سے نہیں اٹھتے ہو تو پھر تم انہیں جیسے ہو، اور اگر تم انہیں جیسے ہو تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ منافقین اور کافروں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ جہنم میں سب کو پھینک دیں گے۔ اور منافقین کی کون سی جہنم میں پھینکیں گے؟ درک میں پھینک دیں گے۔ درک ایک ایسا جہنم کا درجہ ہے کہتے جس سے جہنم بھی پناہ مانگتی ہے۔ ہمیں اللہ کا لاکھ لاکھ احسان ہے کہ ہم مسلمان ہیں، لیکن ہم نے صرف یہ دیکھنا ہے کہ جو میرے رب نے بتایا ہے کہ یہ بیماریاں منافق کیوں ان کو کہہ رہے ہیں؟ اس لیے کہ ان میں یہ بیماریاں ہیں۔ تو ہم مسلمان ہیں، کہیں یہ بیماریاں ہم میں تو نہیں ہیں، یہ عادتیں ہم میں تو نہیں ہیں، ہم کنوینینٹلی ایسی چیزیں تو نہیں کر رہے ہیں کہ اپنی زندگی میں۔ اور آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں الذین، وہ لوگ جو یتربصون، جو لوگ انکار کرتے ہیں، انتظار کر رہے ہیں، بکم، تمہارے بارے میں، فإن کان لکم، بس اگر ہو تمہارے لیے، فتح، کوئی فتح، من اللہ کی طرف سے، قالو، کہتے ہیں الم نکم معکم، کہ کیا ہم ان کے ساتھ نہیں تھے؟ تو کیا ہم تمہارے ساتھ نہیں ہیں؟ کہ یہ وہ لوگ ہیں جو انتظار اس چیز کا کر رہے ہوتے ہیں کہ جہاں پہ فائدہ ہوگا وہاں پہ ہم چلے جائیں گے، جہاں پہ نقصان ہو رہا ہے وہاں پہ ہم منہ موڑ لیں گے، بھلے وہ ہمارے دوست ہیں یا دشمن ہیں۔ وقت ایسی، وہ جیسے کہتے ہیں نا اونٹ ویٹ کرتے کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے کہ کہاں پہ فائدہ ہوتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ بھی بات اللہ کھول کے بیان کرتے ہیں کہ دیکھو ایسے لوگوں کی یہ بھی ایک بیماری ہوتی ہے کہ جہاں ان کو فائدہ ملتا ہے وہاں پہ وہ بیٹھ جاتے ہیں۔ وَإِنْ، اور بے شک، کانا ہے لِلْكَافِرِينَ نصیبا، اور بے شک ہے اور اگر ہو کافروں کے لیے نصیبن، کوئی حصہ، قالو، کہتے ہیں الم نستحوذ علیکم، کہ ہم غالب آنے لگے تھے تم پر، ونمنعکم، اور ہم بچا رہے تھے تمہیں، من المؤمنین، مومنوں سے، فاللہ یحکم، تو اللہ فیصلہ کرے گا، بینکم، تمہارے درمیان، یوم القیامت، قیامت کے دن۔ اب کیا ہوتا تھا کہ جو وہی بات ہے جو میں پہلے کہہ رہی ہوں کہ مومنوں کو فائدہ ہوتا تھا تو ان کی طرف چلے جاتے تھے، کافروں کو فائدہ تو ان کو کہتے تھے کہ دیکھو ہم نے ان کے ساتھ مل کے تمہارے ساتھ جنگ نہیں کی ہے، یا ہم نے ان کے ساتھ مل کے ان کا ساتھ نہیں دیا، ہم تو اس لیے اگر ہم ان کا ساتھ دیتے تو پھر تو تم نے تمہیں فتح نہیں ہونی تھی، تو ہم نے تمہاری خاطر ایسے نہیں کیا تاکہ وہاں پہ بھی ہم ان کی گڈ بکس میں آ جائیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وَلَمْ يَجْعَلَ اللَّهُ، اور ہرگز نہیں بنائے گا اللہ، لِلْكَافِرِينَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ سَبِيلًا، کہ کافروں کو مومنوں پر کوئی راستہ نہیں بنائے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آخرت میں کافروں کو اور مومنوں کو علیحدہ کر دیں گے، لا یستوون، وہ برابر ہو ہی نہیں سکتے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں نا کہ مومن اور کافر برابر نہیں ہو سکتے۔ تو ایسا مسلمان اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں جو بار بار چیز بتا رہے ہیں کہ تمہیں مومنوں کا ساتھ دینا ہے، تم اپنی دنیاوی تھوڑی سے فائدے کے لیے ایسے لوگوں کا ساتھ نہ دو۔ یہ منافقت کی بیماریاں ہیں، ان کو اپنے اندر سے تمہیں نکالنا ہوگا۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان المنافقین یخادعون اللہ، کہ بے شک منافقین دھوکہ کس کو دیتے ہیں؟ اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ آپ دیکھیے ذرا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں، ہم نے سورۃ بقرہ کے شروع میں جب پڑھا تھا یخادعون اللہ والذین آمنوا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے ساتھ ایمان والوں کو رکھا کہ منافق کیا کہتے ہیں کہ اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں اور ایمان والوں کو دھوکہ دیتے ہیں۔ وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ، کہ اللہ کہتے ہیں کہ وہ اللہ کو دھوکہ نہیں دے سکتے مگر وہ اپنے نفسوں کو دھوکہ دیتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ مومن جو ہیں یہ تو بیوقوف ہیں، ان کو کیا پتا، نہ یہ رشوت لیتے ہیں نہ یہ ایسا کوئی کام کرتے ہیں، دیکھو ہم نے تو یہاں پہ یہ کام کیا، اس کو بیوقوف بنایا، اس کو دھوکہ دیا اور ہم نے اتنے فائدہ اٹھا لیے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ دنیا کے معمولی سے فائدے کے لیے یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے بڑا کمال کر دیا، انہوں نے اپنے آپ کو یہ دھوکہ دے رہے ہیں۔ اور کس کے خاطر دے رہے ہیں؟ آخرت کی خاطر دے رہے ہیں۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ آخرت میں سب مومنوں اور کافروں کو علیحدہ کر دیں گے،
اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں ان المنافقین یخادعون اللہ، کہ اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں، وَهُوَ خَادِعُهُمْ، جبکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ ان کو دھوکہ دے رہا ہے، وَإِذَا قَامُوا، اور جب وہ کھڑے ہوتے ہیں، إِلَى الصَّلَاةِ، اب یہ دیکھیں بہت ڈرنے والی اور بہت سوچنے والی آیت ہے کہ منافقین کے بارے میں اللہ کہتے ہیں، پہلے کیا بات کہی تھی کہ وہ دھوکہ دیتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو، اللہ کہتے ہیں کہ وہ اللہ کو دھوکہ نہیں دے رہے بلکہ اللہ ان کو دھوکہ دے رہے، اور وہ کرتے کیا ہیں؟ اب اپنے دل پہ یہ آیت لکھیے کہ وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ، کہ جب وہ کھڑے ہوتے ہیں نماز کے لیے، قَامُوا كُسَالَىٰ، تو وہ انتہائی سستی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ یہ منافق ہے نا، ان کے بارے میں ذرا اپنی نمازیں اب ہم چیک کریں، اپنے دل سے پوچھئے کہ کب ہم نے نماز کو اتنے ذوق و شوق سے پڑھا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے ہم جیسے ہوتا ہے نا کہ فار ایگزامپل ہم نے عصر کی نماز پڑھی تو ہمارے اندر پھر انتظار کہ کب مغرب کی نماز ہو، اذان ہوگی تو ہم نماز پڑھیں گے۔ اللہ اکبر، یہ سوچنے کی بات ہے۔ ہم تو کیا کرتے ہیں کہ اچھا جلدی جلدی، اب تو کھانا پکانے کا ٹائم ہے، اچھا 2 منٹ رہ گئے، جلدی جا کے نماز پڑھ لیتے ہیں۔ اچھا یہ ڈرامے کا وقت آ رہا ہے، 1 گھنٹے کا ڈرامہ ہے، اور لیکن ہم نے وہ 5 منٹ کی جو نماز پڑھنی ہوتی ہے نا، تو ہمیں ہوتا ہے کہ اچھا جو بریک بیچ میں آتا ہے نا، کئی دفعہ تو ایسے ہوتا ہے کہ اس میں بھاگم دوڑ نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں کہ اچھا نماز کا، کیونکہ وہ 1 گھنٹے کے درمیان میں نماز کا وقت گزر جانا ہوتا ہے تو اس میں ہی نماز پڑھنی ہے نا، تو پھر وہ جو بریک کا وقت آتا ہے اس کے اندر ہم بھاگم دوڑ فرض اپنے پورے کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ کس کی بیماری ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ جب وہ کھڑے ہوتے ہیں نماز کے لیے تو کیسے کھڑے ہوتے ہیں؟ سستی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، یراؤنا، اور وہ دکھاوا کرتے ہیں ناسا، لوگوں کو۔ کیسے دکھاوا کرتے ہیں؟ آپ ذرا غور کیجئے کہ جب بہت سے ایسے لوگ ہیں، میں پھر آپ کو ایک دفعہ یہاں پہ یہ بات کہہ دوں کہ جب میں ایسی بات کرتی ہوں، الحمدللہ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو پورے اللہ کا شکر ہے کہ وہ پریکٹسنگ مسلمان ہیں۔ میں ایک عام بات کر رہی ہوں کہ جیسے کیا ہوتا ہے کہ جیسے اگر یوزلی پاکستان میں تو مسجد میں نہیں عورتیں جاتی ہیں، امریکہ میں ہم لوگ یہاں پہ مسجد میں جاتے ہیں، جیسے یوزلی کسی کی ڈیتھ ہوتی ہے تو کل کرنا ہوتا ہے تو وہ مسجد میں کر دیتے ہیں کہ سارے لوگ وہاں پہ آ جائیں۔ تو کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے لوگوں نے جنہوں نے کبھی بھی نماز نہیں فار ایگزامپل پڑھی ہو، صدیوں میں کبھی پڑھ لی کبھی چھوڑ دی، لیکن وہاں پہ ان کو یہ ہوتا ہے کہ اب تو مسجد میں آئے ہیں اور جماعت بھی ہو رہی ہے، سارے نماز پڑھے، شرم و شرمی کھڑے ہو جاتے ہیں لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ لوگوں کو یہ نہ لگے کہ مسلمانوں نے نماز نہیں پڑھی ہے، تو وہ کھڑے ہو جاتے ہیں، یراؤنا، وہ دکھاوا کہتے ہیں ناسا لوگوں کو۔ اب دیکھیے جب ہم شادیوں، ایک صحابی تھے وہ مسجد نبوی میں تشریف لاتے ہیں تو آ کے وہ اپنی نماز پڑھنے کے لیے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی مسجد نبوی میں تشریف فرما ہے۔ اب انہوں نے اپنی نماز پڑھی اور آ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا اور ان کے پاس بیٹھنے لگے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جا اور اپنی نماز واپس پڑھ کیونکہ تو نے نماز نہیں پڑھی ہے۔ اب دیکھیے صحابی نے نماز پڑھی تھی نا، رسول اللہ نے کہا کہ جا واپس اور اپنی نماز پڑھ کیونکہ تو نے نماز نہیں پڑھی ہے۔ اب وہ صحابی واپس آتے ہیں اور پھر نماز پڑھتے ہیں، پھر واپس آ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کرتے ہیں اور ان کے ساتھ بیٹھنے لگتے ہیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ سے 2nd ٹائم فرماتے ہیں جا اپنی نماز پڑھ کیونکہ تو نے نماز نہیں پڑھی۔ اب صحابی پھر واپس سے آتے ہیں، پھر سے اپنی نماز پڑھتے ہیں۔ اب یہ تیسری دفعہ دوسری دفعہ پڑھ کے اب وہ واپس آتے ہیں، پھر سے سلام کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھر سے وہی فرماتے ہیں۔ اب صحابی کہتے ہیں یا رسول اللہ آپ مجھے سکھا دیجئے کہ نماز کیسے پڑھنی ہے۔ تو اب یہاں سے ہم یہ دیکھیں گے کہ ہماری نمازیں کیسی ہونی چاہیے اور ہماری نمازیں کیسی تھیں، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تو نماز کے ارادہ کرے، نماز کے لیے کھڑے ہونے کا، تو سب سے پہلے اچھا وضو کر، بہترین وضو کر، اور اس کے بعد پھر قبلہ رخ ہو کر تکبیر اللہ اکبر کہے، اور پھر جو کچھ تجھے قرآن مجید میں سے یاد ہے اور آسانی سے پڑھ سکتا ہے اس کو پڑھ لے۔ اب یہاں پہ کون سی سورہ پڑھنی ہے، کیسے پڑھنی ہے، اس کے بارے میں نہیں ہے، یہ حدیث جو ہے وہ ساری ارکان کے بارے میں کہ ہمارا رکوع، ہمارا سجدہ اور ہمارا قیام کیسا ہونا چاہیے۔ تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر رکوع کرو، اور جب سکون کے ساتھ رکوع کر چکو تو پھر اپنا سر اٹھاؤ،
اور جب سیدھے کھڑے ہو جاؤ تو پھر سجدے میں جاؤ، اور جب سجدے کی حالت میں اچھی طرح ہو جاؤ تو سجدے سے سر اٹھاؤ، اچھے سے سجدہ کر لو، کیونکہ یوزلی یہ ہوتا ہے نا کہ ابھی 2 دفعہ ہماری کمپلیٹ ہوتی ہے تو تیسری دفعہ ہم اس میں ہی کر رہے ہوتے ہیں جس میں ہم واپس کھڑے ہو رہے بیٹھ رہے ہوتے ہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سجدے کی حالت میں اچھی طرح سے ہو جاؤ، پھر سجدے سے سر اٹھاؤ یہاں تک کہ سیدھے بیٹھ جاؤ۔ اور آپ نے یہ دیکھا کئی دفعہ ہوتا ہے نا، ابھی اتنے ہی ہوتے ہیں تو پھر فوراً ہی سیدھے بھی نہیں بیٹھتے اور فوراً دوسرے سجدے میں چلے جاتے ہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہاں تک کہ سیدھے ہو جاؤ اور اطمینان سے بیٹھ جاؤ، پھر سجدہ کرو، اور جب اطمینان سے سجدہ کر سکو، یہ سیکنڈ سجدے کی بات ہے، پھر سر اٹھاؤ یہاں تک کہ سیدھے کھڑے ہو جاؤ، اور یہی عمل تم اپنی پوری نماز میں کرو۔ تو اب آپ نے جب بھی نماز پڑھنی ہے، میں نے بھی جب سے یہ پڑھی تھی تو ہمیشہ یہ حدیث مجھے جب بھی کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ تیزی والی کام ہوتا ہے کہ اچھا یہ کام کرنا تو اس سے پہلے جلدی جلدی نماز پڑھ لو، تو پھر میں یہ حدیث ذہن میں رکھتی ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرماتے کہ جا تیری نماز نہیں ہے تو واپس نماز پڑھ۔ تو یہ نہ ہو کہ نماز جلدی سے پڑھ بھی رہے ہیں اور پھر بھی نماز قبول نہیں ہو رہی اور نماز وہ ہو ہی نہیں رہی ہے ہماری۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سکون عطا کرے اور ہمارے وقت میں بھی برکتیں ڈالے تاکہ ہم اپنی نمازیں آرام سے پڑھ سکیں، اور خشیت الہی مانگا کریں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری نمازوں کو ایسا بنا دے، آمین ثم آمین۔ اس سے پہلے دیکھیں سورہ توبہ جو ہے بہت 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 دھیان سے سننے والی سورہ ہے، کیونکہ اسی سورہ کی بہت سی آیات لے کے جو غیر مسلم ہے وہ آپ پہ حملہ کرتے ہیں وہی، اور کئی دفعہ جب ہمیں علم نہیں ہوتا تو ہم بھی بےچارے آگے سے جواب نہیں دے پاتے، اور کئی دفعہ ہم بھی وہی سوچ لیتے ہیں جیسے وہ ہمیں بتا رہے ہوتے ہیں۔ تو اس لیے بہت ضروری ہے یہ سمجھنا کہ ان آیات کا کیا مطلب ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کس حالات میں یہ آیات نازل کی تھی اور اس وقت پھر کیا سچویشن تھی۔ تو آیت نمبر 30 سے پہلے ہم دیکھیں گے کہ آیت نمبر 29 جو لاسٹ ٹائم ہم نے کی تھی اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ قاتل الذین لا یؤمنون باللہ، کہ جنگ کرو ان لوگوں کے ساتھ جو ایمان نہیں لاتے اللہ پر، وبالیوم الآخر، اور آخرت پر بھی یقین نہیں رکھتے، ایمان نہیں لاتے، ولا یحرمون ما حرم اللہ ورسولہ، اور وہ حرام بھی نہیں ان کو کرتے جو اللہ اور اس کے رسول نے حرام کیا، ولا یدینون دین الحق، اور نہ ہی وہ دین کو جو دین حق ہے اس کو وہ قبول کرتے ہیں، اور من الذین اوتوا الکتاب، ان لوگوں میں سے جن کو کتاب دی گئی، اہل کتاب کی یہاں پہ بات ہو رہی ہے، یہود اور نصارہ کی۔ اور ہم نے لاسٹ ٹائم بھی یہی دیکھا تھا کہ یہ لوگ تو اللہ پر ایمان لاتے ہیں، یہ لوگ تو آخرت پر بھی ایمان رکھتے ہیں، اور یہ لوگ تو ان کا تو دین پہ ایمان ہے اس طرح سے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ ایسے کیوں فرمایا ہے؟ آج ہم اپنے آپ کو وہاں پہ ایگزیکٹلی وہاں پہ رکھ کے دیکھیے ڈرنے کی بات پتہ ہے کیا ہے کہ دیکھیے حضرت عیسیٰ سے لے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے تک کے بیچ کا جو ٹائم تھا، وہ اگر ہسٹری میں آپ دیکھتے ہیں نا تو 500-600 سال کے درمیان کا ٹائم آتا ہے، اور آپ دیکھیے کہ اتنے وقت میں اتنی بدعت آ گئی تھی اور اتنا انہوں نے اپنے ریلیجن کو چینج کر دیا تھا کہ رسول اللہ کی قرآن پاک میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سارا ان کے بارے میں بتا دیا کہ کیا انہوں نے چینج کیا اور کس طرح سے کیا، کیونکہ اس وقت تو قرآن نازل ہو رہا تھا نا۔ آج 1400 سال کے بعد ہم یہ دیکھیں کہ ہم کس مقام پر کھڑے ہیں، کیونکہ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو بار بار ہمیں یہ بتاتے یا ایھا الذین آمنو، دیکھو تم ایسا کام نہ کرنا، انہوں نے ایسے کیا تھا۔ یہ کون لوگ تھے؟ یہ لوگ مسلمان ہی تھے نا اپنے وقت کے، تو یہ لوگ اللہ کو ماننے والے تھے، ان کے اوپر بھی نبی آئے تھے، ان کے پاس بھی کتابیں تھی اور وہ سب کچھ تھا جو ہمارے ساتھ ہے، تو پھر یہ کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اتنی ناراضگی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا انی فضلتکم علی العالمین، کہ اتنے محبوب اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بندے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو کہا کہ جہانوں پر فضیلت دی، اور پھر کس طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا کہ دیکھو انہوں نے یہ کام کیے تھے، تم یہ کام نہ کرنا۔
आज जब हमें ये पता चलेगा, हम अपने अराउंड देखेंगे कि ये काम हो रहा है, वाकई इस तरह की चीजें हो रही हैं। अच्छा, मुझे तो पता नहीं था पहले, अब मैं देखती हूँ कि ये चीजें तो हमारी भी सोसाइटी में आम है, तो फिर ही हम अपने आप को बचा सकेंगे ना, अदरवाइज तो हम उसका पार्ट होके रह जाएंगे। और यहाँ पे हम ये देखेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इनको ये क्यों कहा था, उसकी डिटेल अब आगे आ रही है। आयत नंबर 30 में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया वक़ालतिल यहूदु, और कहा यहूद ने, उज़ैर इब्नुल्लाह के उज़ैर जो हैं वो अल्लाह के बेटे हैं। वक़ालतिन नसारा, और कहा नसारा ने अल मसीह इब्नुल्लाह के मसीह अल्लाह के बेटे हैं। अब यहाँ पे देखिए कि ये क्या वजह थी कि इन्होंने ऐसे कहा था। देखिए, मोहब्बत में गुलूफ जो होता है ना, वो इंसान को बहुत तकलीफ में डाल देता है। तकलीफ में मैं पता है क्यों कह रही हूँ, क्योंकि देखिए हम बार बार पढ़ते हैं ना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि हर गुनाह जब आप तौबा करते हैं वो गुनाह माफ हो जाता है, और अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे अंदर से ये खामियां निकाल दे। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि शिर्क जो इंसान करेगा और वो उसी पे मर जाता है ना, तो उसकी माफी नहीं है। और शिर्क का इतना ज्यादा हम पढ़ते हैं, तो आखिर क्या वजह है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला शिर्क पे इतना ज्यादा। और दूसरी जगह हम ये भी पढ़ते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते तुम सारे के सारे नेक हो जो अल्लाह सुब्हानहू तआला को तब भी कोई परवाह नहीं है, तुम सारे के सारे बुराइयां करना शुरू हो जाओ, अल्लाह सुब्हानहू तआला को तब भी परवाह नहीं है। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला क्यों ये फरमाते हैं कि अगर तुम शिर्क करोगे तो तुम्हें इतनी सजा मिलेगी, तुम जहन्नम में जाओगे, तुम जहन्नम से निकल ही नहीं सकोगे। तो आखिर क्या वजह है? वजह यह है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुझे और आपको आजाद पैदा किया है, हम गुलाम नहीं है। अगर गुलामी है तो सिर्फ एक अल्लाह की गुलामी है। हमने वो बार बार, मैंने आपको कई लेक्चर्स पे आपने सुना, वो एक सजदा जिसे तू गरा समझता है 1000 सजदों से देता है आदमी को नजात। कि अगर हम सिर्फ एक अल्लाह के आगे झुक जाए ना, तो हम सब लोगों के सामने झुकने से बच जाएंगे। क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला, ये जो शिर्क है ना, ये इंसानों की उसमें फॉर्म में आता है ना, कि उसको समझ लो किसी आलिम दीन को इस लेवल पे ले आओ। और देखिए, शिर्क करने में सिर्फ एक आलिम दीन की बात नहीं है, आप हर लेवल पे उसको देख ले कि जिसको अल्लाह के हुक्म के अगेंस्ट आप दूसरे का हुक्म मान रहे हो, ये कह के कि मैं तो ये इनको मैं मना नहीं कर सकती हूँ, या ये क्या इनको नहीं पता। अभी कई दफा ऐसा होता है कि आपके सामने एक वाज़े हदीस होती है, आप सही हदीस है, लेकिन आपको ये लगेगा कि ये मेरे मसलक में ये बात ऐसी है, नहीं तो क्या इनको नहीं पता था। तो आज हम इस बात को बहुत गौर से समझेंगे, क्योंकि अगर ये हमारे अंदर से निकल गया ना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इतनी क्लियरली बताया कि अपने आलिम दीन के साथ वो क्या करते थे, और किस तरह से, यहाँ पर तो नबी की बात आ रही है ना, आगे जाके इंशाल्लाह उनके आलिम दीन की भी बात अल्लाह सुब्हानहू तआला बताएंगे, जो हम लोगों के समझने की बात होगी कि हम किस तरह से अल्लाह के अहकामात को पहचाने और कैसे हम इस चीज़ों से बचें जो कि शिर्क के लेवल पे ले जाते हैं। वो ख्वाह माँ बाप है, ख्वाह वो खावंद है, ख्वाह वो हमारी औलाद है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसीलिए वो हदीस भी हमेशा अपने ज़हन में रखा कीजिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया था कि अगर तुम ईमान का वो लेवल पा ही नहीं सकते हो, अगर तुम अल्लाह और उसके रसूल से अपनी हर चीज से, अपनी जान से भी, अपने माँ बाप, अपनी औलाद से भी ज्यादा मोहब्बत ना करोगे, तो उसकी क्या वजह थी? यही वजह थी कि जब तुम उनसे उससे ज्यादा मोहब्बत करने लगते हो कि अल्लाह का हक तुम लोगों को देने शुरू करते हो, तो तुम शिर्क की एक फॉर्म में मुब्तला हो जाते हो। अल्लाह सुब्हानहू तआला मुझे और आपको इससे बचाए, और अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें समझ अता करे कि इसके अंडरनीथ जाके अगर हम देखेंगे कि कितनी सख्त बुराई है, और फिर किस तरह से इंसान उस जुल्म में मुब्तला हो जाता है। कि हजरत उज़ैर कौन थे? अब देखिए, हमने सूरत अल बकरा में हजरत उज़ैर का किस्सा ऑलरेडी पढ़ चुके कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया था कि उस शख्स की तरह जो एक बस्ती पर गुजरा और वो बस्ती अपनी छतों पर गिरी हुई थी। ये आयत नंबर 259 की मैं बात कर रही हूँ कि उसने ताज्जुब से कहा कि अल्लाह इस बस्ती को मरने के बाद किस तरह जिंदा करेगा। तो अल्लाह ने 100 बरस तक उस पर मौत तारी कर दी और फिर उसको जिंदा उठाया।
اور اس کے بعد جب وہ زندہ ہوئے تھے تو انہوں نے دیکھا تھا کہ ان کا کھانا جو ہے وہ اسی طرح سے فریش ہے 100 سال گزرنے کے بعد بھی، اور جو گدھا ہے وہ ان کا وہ ہڈیاں علیحدہ ہو گئی ہوئی تھیں اور وہ بالکل ایسے ختم ہو گیا ہوا تھا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دیکھو تم دیکھو کہ کس طرح سے وہ ہڈیاں آپس میں کس طرح سے جڑتی ہیں اور ان کے اوپر کس طرح سے سکن آتی ہے اور کیسے وہ ایک زندہ گدھا بن جاتا ہے. تو یہ اللہ کی ایک نشانی تھی جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عزیر علیہ السلام کو دکھائی تھی. تو اب یہاں پہ اب دیکھیں عزیر کون تھے جن کو یہ یہودی، دیکھیں یہودیوں میں سے سارے یہودی ایسے نہیں تھے، ان کا کوئی ایک فرقہ جو تھا وہ ایسے کہا کرتا تھا کہ عزیر جو تھے جب بخت نصر نے فلسطین پر حملہ کیا تھا نا تو بہت زیادہ قتل و غارت ہر جگہ انہوں نے کچھ چھوڑا ہی نہیں تھا، اور تورات کے تو سارے کہیں پہ بھی تورات نہیں ملتی تھی، سب جلا دی تھی. اور حضرت عزیر جو تھے ان کے فادر، اس وقت یہ ینگ ایک بچہ تھا، ان کے فادر جو تھے وہ عالم دین تھے. انہوں نے تورات کا ایک نسخہ جو ہے وہ کسی جگہ پہ چھپا دیا تھا، جیسے زمین کھود کے اس کے اندر دفنا دیا تھا. تو عزیر جو تھے وہ اس وقت بخت نصر نے جو اپنے ساتھ لوگوں کو غلام بنا کر لے کے گئے تھے نا، تو حضرت عزیر ان کے ساتھ غلام بن کے گئے تھے. اب کیا ہوا تھا کہ اتنے سالوں کے بعد جب وہ وہاں سے واپس آتے ہیں، غلامی سے اپنی نجات مل جاتی ہے، وہاں سے واپس آتے ہیں، تو راستے میں پھر یہ والا قصہ ہوتا ہے جو وہ دیکھتے ہیں ایک بستی میں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے 100 سال سلا دیا. اب اس کے بعد جب وہ زندہ واپس ہوتے ہیں تو اپنے گھر کی طرف آتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ میرا وہ محلہ تلاش کرتے ہیں تو اپنے گھر کو پہچانتے ہیں، تو وہاں پہ تو لوگ ان کو پہچانتے نہیں، اتنے سالوں میں تو لوگ بھول بھی گئے تھے. تو وہاں پہ ایک عورت ہوتی ہے جو 120 سال کی ایک بڑھیا ہوتی ہے، جو اس کی آنکھیں مطلب جیسے وہ اندھی ہوتی ہیں. تو وہاں پہ عزیر جب وہاں پہ پوچھتے ہیں ان سے کہ اس گھر کے مالک کون ہے، یہاں پہ کون رہتا ہے اب، تو وہ کہتی ہیں کہ تم کون ہو؟ تو وہ بتاتے ہیں کہ میں عزیر ہوں، میں یہاں پہ رہا کرتا تھا. تو وہ بڑھیا ان کو پہچان جاتی ہے کیونکہ وہ اس زمانے میں ان کی وہ تھی غلام تھی. تو اس نے ان کو پہچان لیا اور اس نے کہا کہ میں تمہیں نہیں دیکھ سکتی ہوں. مجھے یہ یاد ہے کہ عزیر جو تھا وہ مستجاب الدعوات تھا، کہ وہ جب بھی دعا مانگتے تھے نا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی دعا قبول کر لیتے تھے. تو تم میرے لیے دعا کرو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میری آنکھیں مجھے واپس لوٹا دے تو میں تمہیں دیکھ کے پہچان سکوں اور میں گواہی دے سکوں کہ تم عزیر ہو. تو حضرت عزیر جو ہے انہوں نے دعا کی اور وہ بڑھیا جو تھی ان کی آنکھیں وہ دیکھنا شروع ہو گئی اور انہوں نے گواہی دی. اور انہوں نے کہا کہ عزیر تم ایک ہی انسان تھے اس وقت جس وقت بخت نصر نے حملہ کیا تھا، جس کو تورات جو تھی وہ پوری زبانی یاد تھی. جب یہود کو، وہاں کے لوگوں کو، اہل یہود کو پتہ چلا تو وہ سارے ان کے ارد گرد جمع ہو گئے. انہوں نے پھر بتایا کس طرح سے میرے باپ نے ایک نسخہ جو ہے وہ یہاں پہ دفنایا تھا، وہ اس جگہ پہ لے کے گئے. جب وہ نکالا تو وہ کیونکہ مٹی کے نیچے تھا تو وہ بالکل جو پیپرز تھے وہ بھی ختم ہو چکے ہوئے تھے، سیاہی بھی ختم ہو چکی تھی. لیکن کیونکہ ان کو یہ پتا تھا کہ حضرت عزیر کو زبانی یاد ہے تو یہ کہتے پھر ایک درخت کے نیچے بیٹھے، ارد گرد ان کے سب یہود تھے اور انہوں نے وہ لکھنا اپنے حافظے سے لکھنا شروع کیا. تو انہوں نے جب یہ دیکھا تو انہوں نے اتنے وہ جیسے ہوتے ہیں نا، یہی محبت کی غلوف کی بات ہو رہی ہے، کہ انہوں نے کہا کہ یہ تو اللہ کا بیٹا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو حافظے میں تورات دی اور انہوں نے خود سے ساری وہ کتاب جو اللہ کا حکم تھا وہ سارے کا سارا لکھ دیا. تو یہ ایک سٹوری تھی جو آپ کو آنی چاہیے جب بھی حضرت عزیر کے بارے میں کوئی بھی بات ہوتی ہے، کہ کیسے یہود ان کو اللہ کا بیٹا کہتے تھے. اور نصارہ جو تھے، دیکھیں اس کے بعد جو پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے تو انہوں نے کیا کیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کیونکہ ان کی پیدائش ایسی تھی کہ وہ بن باپ کے پیدا ہوئے تھے، رائٹ. کیونکہ آپ دیکھیں یہ چیزیں جو ہے نا نبیوں کے قصے ہیں، یہ آپ لوگوں کو بالکل ایک سٹوری کی طرح آنے چاہیے تاکہ آپ ریلیٹ کر سکیں. پورے قرآن میں اب جہاں بھی کوئی ایسا قصہ آئے گا تو آپ اس کو ریلیٹ کر سکیں گے. آپ کو پتا ہوگا کہ اچھا یہ وجہ تھی، اس وجہ سے یہ یہود ایسے کہتے تھے، اس وجہ سے نصارہ ایسے کہتے تھے. تو ہم ایسے نہیں کہہ سکتے کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہاں پہ بیان کر دیا تھا کہ یہ شرک کی ایک قسم ہے، تم ایسا نہ کرنا، تم شرک کرو گے اگر تم ایسا کرو گے. تو کرتے کیا تھے
मानते थे हजरत ईसा को ना, उनकी जिंदगी में ये नहीं किया उन्होंने, उसके बाद इन्होंने ऐसे कहना शुरू किया कि ये अल्लाह के बेटे हैं, क्योंकि इनकी वही बात है कि पैदाइश ऐसी हुई थी कि इनका बाप नहीं था। और हुआ भी क्या था कि हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम वक्त के नबी थे ना, तो उनकी बीवी जो थी हजरत ज़करिया की, उनकी बहन की ये बेटी थी हजरत मरियम अलैहिस्सलाम। ये अब आप रिलेशन को भी याद रखिएगा। अब खाला बनी हजरत याहिया की, तो ठीक है, हजरत याहिया और हजरत ईसा ये आगे पीछे, एक बहन के घर एक बच्चा पैदा हुआ, एक बहन के घर एक बेटी पैदा हुई थी। सॉरी, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ इनका जो ताल्लुक था। तो हुआ क्या था कि इनकी जो बहन थी, कि इनके हजरत ज़करिया की बीवी जो है, उनकी बहन थी, ये एक कपल है, ठीक है, इनकी औलाद नहीं थी। एक दफा क्या हुआ कि ये बाहर निकली है, ये हजरत मरियम की माँ बाप की मैं बात बता रही हूँ, बाहर निकली किसी काम से, जैसे देखा कि एक चिड़िया है वो अपने बच्चे को खाना खिला रही है, इर्द गिर्द उसके उड़ रही है, तो उसको देख के इन्होंने अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ की कि या पाक परवरदिगार मुझे भी ऐसे औलाद दे कि मैं उसके साथ खेलूं। वो हर माँ ये समझ सकती है इस बात को, जो औलाद की नेमत से अभी महरूम है, कि उस वक्त कैसे उन्होंने कितने दिल से ये दुआ मांगी होगी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दुआ कबूल कर ली। और फिर उन्होंने ये कहा कि अगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझे तो औलाद जो भी देगा ना, तो मैं उसको बैतुल मक़दस के लिए खास कर दूंगी। उस जमाने में मन्नत ऐसे मांगा करते थे। अच्छा जी, अब क्या हुआ कि जब पैदा हुई बच्चा जो पैदा हुआ तो वो लड़की थी, तो वो भी किस्सा आएगा इंशाल्लाह कि उन्होंने कहा कि या पाक परवरदिगार मैंने तो ये मन्नत मांगी थी, तो अब ये तो लड़की पैदा होगी। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि अल्लाह ज्यादा बेहतर जानता है कि लड़का तुम्हारे लिए बेहतर था कि लड़की बेहतर थी। अब ये हजरत मरियम अलैहिस्सलाम पैदा होती हैं। तो फिर क्या हुआ था कि ये जब थोड़ी बड़ी होती हैं, तो फिर वो कुरा, देखिए उस जमाने में आज के जमाने से वो जमाना बहुत अच्छा था। आज तो किसी की कफालत पे किसी को देना हो तो वहीं पे मौत पड़ जाती है कि क्या मतलब है, इसकी कफालत की जिम्मेदारी मेरे सर के ऊपर आ गई, खानदान में और भी तो लोग हैं, देखो सारे डिवाइड करो, आधे आधे पैसे डालो, इतने करो, होता है ना ऐसे। अब यहाँ पे आप देखिए कि उस जमाने में कफालत की जिम्मेदारी क्योंकि हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम चाहते थे कि वो करे, लेकिन पूरे कबीले के लोग, आप समझ ले पूरे मोहल्ले के लोग, पूरी जगह के लोग, उनमें लड़ाई हो गई। उन्होंने कहा कि नहीं, ये कफालत हम लेंगे। हर कोई ये चाह रहा था कि कफालत की जिम्मेदारी उनको मिल जाए। अब वहां पे कुरा हुआ कि कुरा डाला गया और फिर वो भी कुरान में पूरा उसका जिक्र आया। तो आखिर तीसरी दफा भी हजरत ज़करिया का नाम ही आया, तो फिर उनको ही कफालत की जिम्मेदारी दी गई। तो उन्होंने एक हुजरा बना दिया था बैतुल मक़दस की साइड पे, जहाँ पे हजरत मरियम अलैहिस्सलाम रहा करती थी, इबादत करती थी, और वो बैतुल मक़दस की सफाई वगैरह का भी ख्याल रखती थी, और रात को वो जाके अपनी खाला के पास सो जाती थी, और यही उनकी रूटीन थी। और उसी तरह से फिर एक दफा एक फरिश्ता आता है, उस हुजरे में थी हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम, देखते हैं कि उनके पास बेमौसमी फल हैं, तो वो पूछते हैं कि ये तुम्हारे पास कहाँ से आए। तो वो कहती हैं कि मुझे नहीं पता, ये तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से आते हैं। तो उसी वक्त हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी अपने हुजरे में जाके कि या पाक परवरदिगार मुझे भी ऐसे, जैसे इनको बेमौसमी फल अता किए, तो मुझे भी मेरे औलाद की नेमत अता कर, क्योंकि वो भी बूढ़े हो चुके थे। तो इसी तरह से हजरत मरियम अलैहिस्सलाम और ज़करिया अलैहिस्सलाम के जो बच्चे थे वो इकट्ठे पैदा हुए थे, जिसका मैं आपको पहले बताई थी कि हजरत याहिया और हजरत ईसा इसी तरह से था। तो जब ये पैदा हुए तो अब हजरत मरियम अलैहिस्सलाम जो है वो निकल के चली गई। वो बहुत रोती थी, वो कहती थी मैं लोगों को क्या बताऊंगी, लोग मेरे पे यकीन नहीं करेंगे। तो जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पैदा होते हैं, ये मैं आपको छोटा सा किस्सा करके बता रही हूँ, डिटेल इंशाल्लाह पूरी कुरान में आप पढ़ेंगे और आपको बहुत इंजॉय करेंगे जब हम ऐसे किस्से भी पढ़ते हैं कि इनका फिर सबक क्या मिलता है उसे। अब जब ये वापस आती है तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको कहते हैं कि मरियम तुम परेशान नहीं हो, तुम बस चुप रहना, तुम कहना मेरा रोजा है। उस जमाने में चुप का रोजा भी होता था, तो आजकल वो वाला रोजा नहीं है। तो आप तुम कहना मैं रोजे से हूँ, मैं बात नहीं कर सकती हूँ। तो ये बच्चा जो है ये इसका जवाब देगा। अब देखें हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम
वापस आती हैं। अब ये बच्चा जो है वो जब वो कहते हैं कि ए मरियम तूने ये क्या किया, लोगों ने उनको ताने दिए कि तेरा भाई ऐसा नहीं था, तेरे माँ बाप ऐसे नहीं थे, ये तूने कितना गलत काम किया। तो मरियम अलैहिस्सलाम ने कहा कि ये बच्चा जवाब देगा और उसकी तरफ इशारा किया। तो ये पहला बच्चा था जो माँ की गोद में बोला था कि मैं अल्लाह का बंदा हूं और मुझे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नबी बना के भेजा है। तो ये इंशाल्लाह वहां पे पढ़ेंगे। तो लोगों के लिए तो ये ऐसी चीज थी ना कि उनको लगा कि ये तो अल्लाह का कोई खास बंदा है, तो उन्होंने उसमें रसूल बजाय इसके कि वो अल्लाह का नबी और रसूल मानते, उन्होंने कहना शुरू कर दिया कि ये अल्लाह का बेटा है। अब पहले क्या था कि इब्न बेटा जो होता है ना, एक वलद होता है, वलद जो होता है वो सुलभी बेटे को कहते हैं, और इब्न जो होता है ये ऐसे बेटे को कहते हैं जैसे जब किसी ने फॉर एग्जांपल अडॉप्ट किया है, वो उसका अपना बेटा नहीं है ना। तो वो जब तर्जुमा करते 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 वो यहाँ तक बात आ गई कि वो बेटे का ही तर्जुमा करना था, तो वो बाद के लोगों ने उसको बिल्कुल अपना सुलभी बेटे की तरह ही बनाना शुरू कर दिया। तो यहाँ पे ये चीज समझनी जरूरी थी। आपको मैंने इसीलिए ये पूरी स्टोरी सुनाई है कि आप लोग इसको अच्छे से अपने ज़हन में रखिए, क्योंकि जब हम स्टोरी की तरह सुनते हैं ना तो हमें याद भी रहती हैं चीजें। अब इन दोनों के बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं ज़ालिका कौलुहुम बिअफ़वाहिहिम, कि ये जो बातें ये कहते थे ना कि उज़ैर और ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, ये इनकी बात है, इनके मुंहों की। युदाहिऊना, वो नकल करते हैं कौल लजीना कफरू, बात उन लोगों की जिन्होंने कुफर किया था मिन कब्ल, इससे पहले। अब कब्ल को भी आप गौर कीजिए कि असल में हमारे पास भी दीन कहाँ से आता है। हमसे पहले हमारे माँ बाप ने जो बताया, उनको उनके माँ बाप ने बताया, हमने खुद अपने आप से, अब में से अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग तो कुरान की क्लास में बैठे हुए हैं, या मैंने जब पढ़ना शुरू किया तो उससे पहले कि आप दीन देखें, हमारे पास तो दीन हमारे माँ बाप का दीन था ना। तो यही बात अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि इन्होंने भी पहले के जो उनके लोग थे, वही जो वो कुफर करते थे वही ये भी कुफर। इन्होंने ये नहीं कहा कि हम खुद से देखें, हम जाने। तो सी अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरान पाक में बार बार एक बात कहते हैं, अफला तदब्बरून, अफला यतदब्बरून, तुम क्यों तदब्बर नहीं करते, तुम क्यों गौर फिक्र नहीं करते, सोचो तो सही कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या किया, तुम दूसरों के कहने के ऊपर चलते जाते हो। तो वही बात अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे फरमा रहे हैं, और सूरह काफ में भी हम पढ़ते हैं। अब देखिए हम हर जुम्मे को भी पढ़ते हैं ना सूरह काफ, तो उसमें भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया वयुनज़िरुल लज़ीना क़ालू तख़ज़ल्लाहु वलदा मा लहुम बिही मिन इल्मिन वला लिआबाइहिम कबुरत कलिमतुन तख़रुजु मिन अफ़वाहिहिम यक़ूलूना इल्ला काज़िबा, कि इनको डराओ। यंज़ुरुल लज़ीना क़ालू तख़ज़ल्लाहु वलदा, ए नबी इनको ये बात बताओ कि ये कितनी बड़ी बात कहते हैं, कबुरत कलिमतुन तख़रुजु मिन अफ़वाहिहिम, कि अपने मुंह से इतनी बड़ी बात कह देते हैं। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया था फलअल्लका बाख़िउन नफ़्सका अला आसारिहिम, क्या नबी क्या आप अपने आप को हलकान, क्योंकि रसूलुल्लाह को बड़ा गम होता था इस बात का कि कैसे मैं इन तक अपनी बात पहुंचाऊं और मैं किस तरह से इनको ये समझाऊं कि ये बात ठीक नहीं है। क्योंकि अब तबलीग तो हो रही थी ना, जो वहां पे थे अहले किताब थे वो तो मदीना में थे ही, और इसके अलावा जो नसारा के थे लोग और जो वहाँ के थे हजरत ईसा को मानने वाले थे, वो भी रसूलुल्लाह को मिलने आते थे और उनके साथ बात करते थे आके। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो ये था कि किसी तरह से लोगों को इस बात की समझ आ जाए। अब देखिए जब हमें समझ आती है ना, कुरान की किसी एक आया की भी समझ आ जाती है, शुरू शुरू में आपको याद है हमारा क्या हाल होता है, क्योंकि एक लगता है कि एक आग लगी हुई है कि किसी तरह से पकड़ पकड़ के अपने बच्चों को, अपने हस्बैंड को, अपने माँ बाप को, ये जो भी अपने लव वंस हैं, किसी तरह से उनको ये बताएं कि देखो ये चीज जो आप कर रहे हो ये ठीक नहीं है, ये कुरान में ऐसे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये फरमाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया। और कई दफा वो जो तकलीफ हमारी होती है ना, हमारी शक्लों पे आ जाती है, और कई दफा हम थोड़े से उसमें गलत बात ये हो जाती है कि थोड़े तल्ख हो जाते हैं। और यही बात
सिर्फ एक टीचर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट ये बात होती है कि अपने बच्चों को मीन्स अपने स्टूडेंट को ये बात भी समझाता रहे कि देखो जब तुम्हें समझ आ रही है ना तो फिर सब्र के साथ फिर पूरे उसके साथ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआएं कर करके ये पैगाम आगे पहुंचाओ, क्योंकि तुम ये देखो कि तुम्हें समझ जो आ गई है, तुम्हें तकलीफ है इस बात की कि मैं अपने लव वंस को आग से बचा लूं किसी तरह से, क्योंकि नजर आ रही है आपको, आंख आपकी देखती है कि वो किस तरह के काम कर रहे हैं और इस काम का अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या सजा रखी है। क्योंकि फिर आप जब बताते हैं तो अगला कहता है कि तो अपने आप को नहीं देखती, पहले खुद भी ऐसे थी, ये तो मुसीबत हमारे पीछे पड़ गई है। ऐसे हम कितनी दफा बात सुनते हैं ना। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला से ये दुआ करें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें हिम्मत भी अता करे, क्योंकि देखिए सब्र पे ना अजर बहुत बड़े हैं। जब आपको कोई भी एटीट्यूड दिखाता है, जब आप किसी को कुछ ऐसी बात बताने की कोशिश करते हैं तो आप सिर्फ सब्र के साथ आप आगे चलेंगे, क्योंकि दीन जो है ना पूरे का पूरा सब्र है। क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला फिर फरमाते ना, तभी तो इतने बड़े बड़े अजर हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि इन्नल्लाह मास साबिरीन, कि अल्लाह सब्र करने वालों के साथ आ जाता है। जिसके साथ अल्लाह आ जाए, और इंसान को जब ये पता चल जाता है ना कि हमारे साथ अल्लाह सुब्हानहू तआला इस वक्त कहते हैं जब मैं बहुत लो फील कर रही होंगी या मुझे बहुत तकलीफ होगी कि ये तो मेरे लव वंस हैं, इन्होंने भी मुझे ताने देने शुरू कर दिए, ये भी मुझे अवॉइड करना शुरू हो गए, या इस तरह की चीज होती है, तो फिर इंसान खुश हो जाता है कि आई डोंट केयर, अल्लाह मा साबिरीन, मेरे साथ मेरा रब है ना, सब ठीक हो जाएगा। और वल्लाही जब आप पूरे खुलूस के साथ करते हैं ना, फिर आप एक चीज का ख्याल रखिए कि जब आपने किसी को कोई चीज समझानी है तो आप 1 to 1 समझाएंगे, कभी किसी और के कोई तीसरा बंदा भी वहां पे नहीं होना चाहिए कि जिसके साथ आप एक को बात ऐसी कर रही है फिर वो ताने की बात आ जाती है, और फिर वो ये भी बात आ जाती है कि दूसरा अपना माइंड बिल्कुल बंद कर देता है, फिर वो आपकी बात नहीं लेगा, वो फिर आपको वो उसमें डिफेंसिव मोड में आ जाता है, वो फिर आपको ये बताने की कोशिश करता है कि नहीं तुमने अगर मुझे ऐसे कहा। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान पाक में फरमाया ना कि देखो तुम इनके खुदाओं को बुरा ना कहो, ये तुम्हारे खुदा को फिर बुरा कहेंगे, और इनको इस बात का इल्म नहीं है कि ये कितनी बड़ी गलत काम कहेंगे। तो इसलिए किसी के बारे में कोई बात अगर कहनी होगी, अगर फॉर एग्जांपल आप किसी के बच्चे के बारे में बताते हो, हालांकि आपकी नीयत अच्छी है, लेकिन अगर आप 1 to 1 बताओगे ना तो वो हजम भी आसानी से कर लेगा, वो आपको समझ भी जाएगा। लेकिन अगर आपने किसी और के सामने बता दिया ना, फिर वो आपके सारे बच्चों को, बच्चों के बच्चों को और उनकी आने वाली नस्लों को भी उस तरह का बना के आपके सामने ले आएगा कि तुम अपने आप को देखो तो, तुम्हारे बच्चे देखो तो, फिर वो हर जगह बैठ के पहले आपके बच्चों की बात करेगा कि देखो उसके अपने बच्चे तो देखो ऐसे हैं। तो ये चीजें भी समझने की बात है, क्योंकि आप लोग जो कुरान के स्टूडेंट हैं, आप लोगों को ये बात अच्छे से पता होनी चाहिए कि जब भी, क्योंकि सबसे मुश्किल तरीन काम ये है कि आप किसी की कोई गलत चीज है ना, और ऐसी चीज है जो अल्लाह की नाफरमानी आंख देख रही है, कान सुन रहे हैं, तो उसके बावजूद जब आप उनको समझाओगे तो आपने कैसे समझाना है, क्योंकि ये मुश्किल तरीन काम है। मैं फिर बार बार ये बात कहती हूँ कि नेकी की तलकीन करना आसान है। आप किसी को आके बताओगे कि ये काम अच्छा है, ये देखो ऐसे कर लो, ये देखो बच्चों के लिए ये पढ़ लो, उसके लिए ये कर लो, तो हर कोई शौक से सुन लेगा, और 4 और भी आपसे पूछ लेगा कि अच्छा ये भी मसला है तो उसके बारे में बता दो कि मैं क्या पढ़ना है। लेकिन जब आप किसी की बुराई को लेके बात करेंगे ना कि देखो तुम्हारे अंदर ये चीज जो है ना ये ठीक नहीं है, ये तुम अगर ऐसे कर रही हो ना ये गुनाह होता है, ये ना करो, तो उस वक्त फिर एक्चुअली दूसरे का सामने आता है कि वो किस तरह से आपकी बात लेता है और कितनी बेइज्जती करेगा, कितनी नहीं करेगा। क्योंकि इस मुकाम तक पहुंचते पहुंचते ना आदत पड़ जाती है, फिर पता होता है कि अच्छा नहीं कितनी बात कहनी है, किस तरह से कहनी है बात, सिर्फ ये किस तरह से कहनी का बात मैं आपको बता रही हूँ कि ये अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें सबको गुर अता कर दे कि हम बात कैसे करें ताकि लोगों के दिलों तक उतर जाए। आमीन सुम्मा आमीन। क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यही तो एक दर्द होता था कि मैं किस तरह से लोगों को वो समझा सकूं, क्योंकि वो तो देख रहे थे ना, वो तो देख भी आए थे मिराज पे
کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو گناہوں کی سزائیں ہیں وہاں پہ کیسے مل رہی ہیں اور کیا ہو رہا ہے، تو وہ بچانا چاہتے تھے ہمیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان چیزوں سے بچا کے رکھے، آمین ثم آمین. اب والی جو آیت ہے اب یہ غور سے آپ نے سننی ہے، کیونکہ آیت نمبر 31 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اتخذو، انہوں نے بنا لیا، کہ انہوں نے اہل کتاب نے اور نصارہ نے انہوں نے کیا بنا لیا. اب یہ آیت کو آپ اپنے اوپر رکھ کے دیکھیں گے کہ میرے اوپر تو کہیں یہ بات نہیں آ رہی ہے. اتخذوا احبارہم، کہ بنا لیا انہوں نے اپنے علماء کو. علماء کون تھے؟ عالم دین نا، ہم اپنے بھی عالم دین کو ساتھ ساتھ رکھیں. ورہبانہم، اور راہبوں کو. یہ جو نصارہ تھے نا یہ ان کے عالم دین تھے، اور احبار جو یہود تھے وہ اپنے عالم دین کو احبار کہتے تھے، اور نصارہ اپنے عالم دین کو رہبان کہا کرتے ہیں. کہ انہوں نے بنا لیے اربابن، مختلف رب بنا لیے. دیکھیں پہلے کس کی بات تھی؟ عیسیٰ علیہ السلام اور عزیر کی. اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ انہوں نے اپنے عالم دین کو اپنے خدا بنا لیا، من دون اللہ، اللہ کے سوا، والمسیح ابن مریم، اور مسیح ابن مریم کو بھی. تو اب یہاں پہ دیکھیں کہ یہ کیا بات ہے. یہ غور سے، اب یہ پوری آیا جو ہے یہ بہت غور سے سننے والی ہے. کہ حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت حذیفہ سے کسی نے سوال کیا کہ کیا یہود نے احبار اور عیسائیوں نے رہبان کی عبادت کی تھی، اور اس آیت کا کیا مطلب ہے؟ انہوں نے کہا کہ انہوں نے اپنے علماء کی عبادت نہیں کی تھی، لیکن جب وہ ان کے لیے حرام کو حلال کر دیتے تھے تو وہ اس کو حلال کہتے تھے، اور جب وہ ان کے حلال کو حرام کر دیتے تھے تو وہ اس کو حرام کہتے تھے. تو یہی ان کا اپنے علماء کو خدا بنانا ہے. آج آپ غور کیجئے، آج فتویٰ شاپنگ نہیں ہوتی ہے. ہمیں ایک جگہ سے جب ہم پوچھتے ہیں کسی عالم دین سے کہ اس کے بارے میں اللہ کا کیا حکم ہے، اور اگر ہمیں وہ پتہ چلتا ہے کہ اچھا اس کے بارے میں تو یہ حکم ہے، تو پھر ہمیں لگتا ہے کہ یہ تو ہم نہیں کر سکیں گے. اچھا ٹھیک ہے، پھر ہم کسی اور سے پوچھتے ہیں، پھر ان سے پوچھیں گے جا کے، پھر بھی اگر تسلی نہیں ہوگی، اچھا ہم کسی اور سے پوچھتے. اور ہم ہر طرف سے پوچھتے پوچھتے وہی بات ہے کہ اس مسلک میں یہ، تو اس مسلک میں یہ، انہوں نے یہ اجازت دی ہے، انہوں نے یہ اجازت نہیں دی. آج بھی وہی کچھ ہو رہا ہے. اور آپ یاد کیجئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ایک زمانہ آئے گا کہ تم ان کی ایسے نقل کرو گے جیسے جوتا ایک دوسرے کے برابر ہوتا ہے نا، بالکل ایک دوسرے کے بالکل ایون ہوتا ہے، کہ اس طرح سے جیسے ایک جوتا دوسرے سے مشابہت رکھتا ہے، اور تم ایسے ان کی پیروی کرو گے جیسے ایک پاؤں کے اوپر دوسرا پاؤں ایگزیکٹلی پورا آتا ہے. اور بڑی خوفناک بات تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے جو فرمایا تھا نا، وہ انشاءاللہ آپ خود ہی اگر پڑھ لیں گے کہ کس طرح سے تم ان کی پیروی کرو گے. تو آج آپ دیکھیے کہ ہم پیروی نہیں کر رہے ہیں. اب تو کوئی ہم پہ حملہ کر کے ہمیں کب فتح کرے گا یا کیا کرے گا، وہ تو بڑی دور کی بات ہے. وہ آلریڈی فتح کر چکے، وہ ہمارے دماغوں کو فتح، ہمارے ذہنوں کو فتح کر چکے. ہمارے کلچر کو لے کے دیکھ لیجئے، ہماری زندگی کا ایک ایک پارٹ لے کے دیکھ لیجئے. ابھی آئے گا نا ویلنٹائن، آپ خود دیکھ لیجئے گا. اور ہر جگہ پہ میں یہ کہوں گی کہ دیکھیں ہم نے اصل میں پرابلم کیا، ہم نے دین کو اور کلچر کو جو علیحدہ کر دیا نا. اسلام جو ہے وے آف لائف، قرآن جو ہے وہ پوری زندگی میں، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں ہمیشہ بات کرتی ہوں جنہوں نے یہاں تک کہ سونا کیسے، اٹھنا کیسے، پانی کیسے پینا ہے، تو چلنا کیسے، تو نیا کپڑا پہننا تو کیا کرنا ہے، ایک ایک چیز، یہاں تک کہ باتھ روم میں جانے کی دعا اور باتھ روم سے باہر آنے کی دعا تک سکھا دی. وہ کیا کلچر ہمارا باہر ہو گیا اسے. اب اللہ سبحانہ تعالیٰ سے یہی دعا کرے کہ یا پاک پروردگار ہمیں اس بات کی توفیق عطا کر کہ وہ جو ہمارے ذہنوں پہ انہوں نے قبضہ کر لیا ہوا ہے نا، وہ نہیں چھوٹتا. اور یہ بڑی مشکل، اگلی نسلیں آپ دیکھیں پوری کی پوری نام سے ہم مسلمان ہیں
मैं मानती हूँ हमने कलमा भी पढ़ा हुआ है, लेकिन हमारी हरकतें जो है, आने वाले बच्चों की हरकतें आप देखिए, अल्लाह अकबर, अल्लाह माशाल्लाह, बहुत से घरों में अभी भी ऐसा है कि उन्होंने इस्लाम को उसी तरह से जैसे अल्लाह सुब्हान तआला के अहकामात हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इस तरीका सिखाया, वैसे अमल करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन आप ज्यादातर आम तौर पे देखें ना कि ये अब जो अल्लाह सुब्हान तआला ने फरमाया कि हम किस मुकाम पे हैं। अब देखिए हजरत अदी बिन हातिम कहते हैं कि मैं एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। मैंने इस आयत की तलावत की और इसका मतलब पूछा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो अपने उलमा की इबादत नहीं करते थे। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया ना कि ये उनकी इबादत करते हैं, उन्होंने अपना रब बना लिया उनको, तो वो कहते वो इबादत नहीं करते थे, लेकिन जब वो किसी चीज को हलाल कर देते तो उसको हलाल कहते, और जब वो किसी चीज को हराम कर देते तो उसको हराम कहते थे। इसीलिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि ये उन्होंने अपना रब बना लिया और उन्होंने शिर्क किया उस पर। अब देखिए इमाम अबू हनीफा का आप देखें कि वो कहा फरमाया करते थे कि अगर मेरे किसी कौल के मुकाबले में सही हदीस मिल जाए तो वही मेरा भी मजहब होगा, कि मेरे बाद अगर कोई ऐसी, मैं अगर एक बात कही है और आपके पास सही हदीस आ गई है तो वही मेरा भी मजहब होगा। और इमाम शाफी देखे फरमाया करते थे कि अगर मेरा कॉल किसी हदीस के खिलाफ हो तो मेरे कॉल को दीवार पर मार दो और उस हदीस पर अमल करो। और आप देखिए सहाबा, देखिए हम इंसान है ना, गलतियां हो सकती हैं इंसानों में, आलिम दीन में भी अगर आप देखें तो इख्तलाफ होगा। इख्तलाफ तो बहुत अच्छी बात है, अगर इख्तलाफ नहीं होगा तो फिर तो पता नहीं क्या से क्या चीजें बन जाएंगी। इख्तलाफ सहाबा में भी हुआ करता था, लेकिन उससे कोई कुफर के फतवे नहीं देता था एक दूसरे को। वो दीन की करेक्शन के लिए, अगर बाद में कोई ऐसी बात आ जाती थी जो दीन में फॉर एग्जाम्पल नहीं है, किसी के अंदर आ गई है, तो वो उसको करेक्ट करने के लिए बात होती थी और इख्तलाफात हुआ करते थे। आप यहाँ पे ये देखिए मरवान बिन हकम बयान करते हैं कि मैं हजरत उस्मान और हजरत अली के पास था, इन दोनों के पास थे। हजरत उस्मान हज तमत्तु से मना कर रहे थे, लेकिन हजरत अली ने ये देखकर हज तमत्तु का एहराम बांधा और फरमाया कि मैं किसी के कौल की बिना पर रसूलुल्लाह की सुन्नत को तर्क नहीं करने वाला हूँ। और अब ये देखिए हज तमत्तु किसको कहते हैं कि जब आप एहराम बांध के आप जाते हैं और फिर उसके बाद उम्रा पहले करते हैं, उम्रे के बाद आप एहराम उतार लेते हैं और फिर हज का जैसे वक्त आता है तो फिर आप दोबारा से एहराम बांधते हैं। तो ये इस तरह से हज तमत्तु है। और दूसरा एहराम जो था वो ये था कि आप एक ही दफा बांध के गए, आपने उम्रा किया और जब तक आपका हज खत्म नहीं हुआ तो आपने एहराम की हालत में रहे। तो ये बात वैसे मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ कि किस तरह से देखे सहाबा में बात होती थी कि हजरत सुनन तिरमिज़ी इसकी हदीस है कि सालिम बयान करते हैं कि एक शख्स ने हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह अन्हुमा, अब्दुल्ला बिन उमर कौन थे? हजरत उमर के बेटे हैं। देखें उनसे हज तमत्तु के बारे में सवाल किया तो उन्होंने कहा कि जायज है। तो उन्होंने कहा कि आपके वालिद ने तो हज तमत्तु से मना किया था। तो उन्होंने हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि ये तो बताओ कि मेरा बाप एक काम से मना करता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर वो काम किया है तो क्या मैं अपने बाप के हुक्म पर अमल करूंगा या रसूलुल्लाह के हुक्म पर? तो उन्होंने कहा कि आप रसूलुल्लाह के हुक्म पर अमल करेंगे। तो अब्दुल्ला बिन उमर ने कहा तो फिर रसूलुल्लाह ने हज तमत्तु किया था। तो हजरत इब्ने अब्बास रदी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं, और ये भी आप गौर कीजिएगा कि ये अक्सर बात हम सुनते हैं, अल्लाह ना करे किसी के घर में कोई ऐसा वाकया होता है तो जब किसी की डेथ हो जाती है तो लोग रोते हैं या कुछ करते हैं, तो एक हद तक जैसे रोने का बात होती है तो फिर हम कहते हैं कि नहीं देखो जी अगर तुम ज्यादा ऐसा ना रो, मैयत को तकलीफ होती है या मैयत को गुनाह मिलता है उससे। तो उसके बारे में आप देखिए कि हजरत इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि जब हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु फौत हो गए उनकी वफात के बाद, तो मैंने हजरत आयशा रदी अल्लाह अन्हा से जिक्र किया कि हजरत उमर कहते थे कि मैयत के घर वालों को रोने से मैयत को कब्र में अजाब होता है।
हजरत आयशा रदी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, अब उनके लफ्ज देखिएगा, कुर्बान जाए, कि हजरत आयशा ने उनको दुआ दी बेसिकली हजरत उमर को। उन्होंने कहा कि अल्लाह पाक हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हो पर रहम फरमाए, उन पर अपना करम करे। रसूल अल्लाह ने ये नहीं फरमाया था कि मैयत के घर वालों के रोने से मैयत को अल्लाह अजाब देता है, बल्कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि काफिर पर उसके घर वालों के रोने से अल्लाह उसके अजाब में ज्यादती करता है। और तुम्हारे लिए तो कुरान की ये आयत ही काफी होनी चाहिए, वला ताजिरु वाजिरतुन विज़रा उखरा, कि अल्लाह कोई बोझ उठाने वाला जो है वो किसी दूसरे का बोझ अल्लाह सुब्हानहू तआला नहीं उठवाएगा, कि हर कोई अपना ही बोझ उठाएगा। और एक और बड़ी प्यारी हदीस इसके बारे में देखिए कि किस तरह से अगर आप यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि उन्होंने अपने आलिम दीन को अगर वो हलाल कहते थे तो उसको हराम को हलाल कह देते थे, तो उसको ही हलाल मानते थे। तो किस तरह से सहाबा के सामने जब बात आती थी तो वो बताते थे कि नहीं ये बात ऐसे नहीं है, ये ऐसे है, और दूसरों की करेक्शन भी हो जाती थी। कि हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु, क्योंकि ये अमीरुल मोमिनीन थे ना, उनको तो फैसले करने थे। और अब इतने सालों में जो भी वाकयात पेश हुए, तो देखिए यही इस्लाम की खूबसूरती है कि उसी तरह से हमारे सामने भी आए कि एक जानिया औरत को रजम करने का इरादा किया। तो हजरत माज रदी अल्लाह अन्हु ने कहा कि जो बच्चा इस औरत के पेट में है, इसको हलाक करने का आपके पास क्या जवाब है? तो हजरत उमर ने फरमाया कि अगर मास ना होते तो उमर हलाक हो जाता। देखिए, और ये क्यों हो रहा था आप ये देखें, क्योंकि हजरत मास को भी तो इल्म था ना, तो उन्होंने उनको करेक्शन किया। अब हमें जब इल्म होगा तो हम किसी को करेक्शन करेंगे ना। हमें तो ये होता है चलो जी उनको पता है, उन्हीं से पूछ लो और उन्हीं से पूछ के बात खत्म कर दो। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने देखे क़यामत के दिन वला ताज़िरु वाज़िरतुन विज़रा उखरा, कोई किसी का बोझ नहीं उठाएगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क़यामत के दिन ये नहीं पूछना हमसे कि ठीक है तुमने तो उसको सुन लिया था, उस पर अमल कर लिया था। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमसे पूछेंगे कि तुम्हारे सबके हाथ में तो खुद अल्लाह की किताब मौजूद थी, तुमने खुद वो किताब क्यों नहीं पढ़ी है? देखिए, आलिम दीन से पूछना जरूरी है। कई जगह पे हमें ऐसा मसला आ जाता है कि हम पूछते हैं, लेकिन अब हर एक चीज आप सोचिए, हर जगह पे जब आप कोई दर्स देने जाते हैं या कोई दावत देने जाते हैं तो हर बार वही रेगुलर क्वेश्चन कि क्या नेल पॉलिश लगा के नमाज पढ़ सकते हैं, क्या नेल पॉलिश लगा के नमाज पढ़ सकते हैं। वो छोटे छोटे क्वेश्चन बार बार आपके सामने वैसे ही आएंगे। अगर एक ने कहा ना कि नहीं तो फिर वो दूसरे से पूछेंगे, अगर दूसरे ने कहा नहीं तो वो तीसरे से पूछेंगे, जब तक उनको ये तसल्ली ना हो जाए कि नहीं जी पढ़ सकते हैं। ये तो हमारा हाल हो गया है कि हजरत अब्दुल्ला बिन मसअद बयान करते हैं कि हजरत उमर बिन खताब रदी अल्लाह अन्हु ने कहा, अब ये भी गौर कीजिएगा कि उन्होंने कहा कि उन्होंने जुम्मे का खुतबा था, आई थिंक, उसके बाद उन्होंने ये खुतबा देते हुए कहा कि औरत का महर 40 ओकिया यानी 10 छटाक चांदी से ज्यादा ना बांधो, क्योंकि उस जमाने में ये होता था कि लोग बहुत बहुत ज्यादा हक महर कर देते थे और बाद में देते नहीं थे, क्योंकि इसी तरह से कभी कोई हुक्म ऐसा आता था कि वो देखते थे कि अब लोगों में ये बुराई आना शुरू हो गई है, तो उसके अगेंस्ट वो बात कहते कि नहीं ये ऐसे नहीं, अब ऐसे करो। और जिसने हजरत उमर ने कहा कि इससे ज्यादा हक महर बांधा ना, तो वो जायद जो मिकदार है वो बैतुल माल में जमा कर दी जाएगी। तब एक औरत, देखिए अमीरुल मोमिनीन है, वो खुतबा दे रहे हैं और वो बता रहे हैं ये बात, हुक्म दे रहे हैं ना बेसिकली। तो एक औरत पीछे थी और वो खड़ी हुई, तो उसने कहा कि ए उमर, आपका ये हुक्म देना दुरुस्त नहीं है। हजरत उमर ने पूछा कि क्यों आप ऐसे कह रही हो? तो उन्होंने कुरान पाक की सूरत अन-निसा की आयत नंबर 20 पढ़ी कि अगर तुम अपनी बीवियों को ढेरों माल भी दे चुको तो उससे कुछ वापस ना लो। तो इससे पता चलता है कि आदमी अपनी वुसअत के मुताबिक जितना चाहे औरत को दे सकता है। तो हजरत उमर ने कहा कि औरत ने सच कहा, उमर से खता हो गई। अल्लाह सुब्हानहू तआला दोनों तरफ ही ऐसा रखे कि अगर किसी से कोई ऐसी बात होती है, जब अपने सामने दलील आ जाए तो उसको मानने वाले बन जाए। अब यहाँ पे फिर से हम आते हैं आयत नंबर
31 کو دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ جو فرمایا تھا، تو ہم کیا دیکھیں کہ کہیں ایسا تو نہیں ہو رہا کہ ہماری ذات کے ساتھ کہ اگر کوئی ایسی چیز ہے جو ہمارے پاس واضح حدیث آ جاتی ہے، صحیح حدیث آ جاتی ہے، اس کے مقابلے میں ہمارے پاس کوئی اور بات ہے تو ہم اس کو چھوڑ دیں، ہم اس کو کہیں کہ نہیں، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں یہ فرمایا تھا، یہ قرآن میں اس کے بارے میں یہ ہے، تو میں ایسا کام نہیں کروں گی۔ 1000 دلیلیں دے دیں کہ دیکھیں جی یہ جو آپ کام کر رہی ہیں یہ رسول اللہ نے نہیں کیا تھا، یہ اس کے بعد صحابہ نے بھی نہیں کیا، یہ تابعین نے نہیں کیا، تبع تابعین نے بھی نہیں کیا ہوا، تو آپ یہ کیوں کر رہے ہیں؟ تو لوگ پتہ آگے سے جواب کیا دیں گے آپ کو کہ آخر اس میں حرج ہی کیا ہے، ہم اگر یہ کام کریں تو اس میں حرج ہی کیا ہے؟ تو ایسی چیزیں آپ کو ملیں گی کہ حرج تو ہوگا نا، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتا دیا تھا کہ جب آخری حج تھا اس دن کون سی آیت نازل ہوئی تھی؟ الیوم اکملت لکم دینکم والی آیت نازل ہوئی تھی نا، کہ جب پورا دین مکمل کا مکمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری خطبہ دیا تھا کہ آج دین مکمل ہو گیا، تو سب کچھ ہمارے سامنے آ گیا نا۔ اس کے بعد وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ جتنی بدعت بھی آ گئی ہیں، اگر کوئی ہمیں یہ کہتا ہے کہ یہ کام نہ کرو تو ہم یہی بات کہتے ہیں کہ اس میں کیا برائی ہے، آخر ہم ایکسٹرا ہی چیز کر رہے ہیں، تو جب ہم ایکسٹرا کریں گے نا تو اصل کو کہیں تو چھوڑیں گے نا۔ آپ سوچئے کہ ذرا ایک راؤنڈ آپ کے پاس پلیٹ ہے، اس کے اندر آپ نے ساری کوئی بھی چیز، آپ سوچئے مٹھائی ہے فار ایگزامپل، اچھی چیز سوچتے ہیں نا، آپ نے پوری جو پلیٹ ہے نا اس میں ساری مٹھائی ہر طرح کی سجا کے رکھ دی ہے اور آپ کے پاس اب پوری کمپلیٹ ہے۔ اب کوئی بھی نئی مٹھائی کا پیس اب آپ نے صرف نیچے ہی رکھنا ہے، اوپر ایسے نہیں کیسے رکھ رہے ہیں۔ اب ایک بھی اور رس گلا آ گیا تو آپ نے اس کو اندر رکھنا ہے، تو کیا ہوگا؟ سائڈوں سے کچھ نہ کچھ تو گرے گا نا۔ اسی طرح سے دین مکمل ہے، جب آپ زبردستی اس کے اندر کوئی اور چیز ڈالنے کی کوشش کریں گے نا تو پھر کچھ نہ کچھ اصل نیچے جائے گا۔ اور پھر اکثر ہمیں یہ عادت ہوتی ہے کہ ایکسٹرا چیزیں پڑھتے پڑھتے ہم یہ بھول ہی جاتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں کون سی تھی، ہم وہ مانگنا شروع مطلب وہ ہم بھول جاتے ہیں۔ ہم قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ربنا کی دعائیں کون سی تھی ہمیں وہ بھول جاتی ہیں اور ہم وہ دوسری چیزوں میں لگ جاتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم صحیح طرح سے دین کو سمجھنے والے بن جائیں۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے وما امروا، اور ان کو نہیں یہ حکم دیا گیا تھا الا لیعبدوا، کہ یہ کہ وہ عبادت کرے الہ واحد، ایک واحد اللہ کی، ایک الہ کی عبادت کرے، لا الہ الا ہو، نہیں ہے کوئی معبود سوائے اس کے، سبحانہ پاک ہے وہ اسے، اما یشرکون جس سے وہ شرک کرتے ہیں۔ اور میں نے آپ کو یہ بات اچھے سے سمجھا دی تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیوں بار بار کہتے ہیں شرک کا، کیونکہ جب انسان کسی کی غلامی کرتا ہے تو پھر وہ ہر وہ کام کرنے کو تیار ہو جاتا ہے جو وہ جس کی غلامی کرتا ہے وہ کروانا چاہتا ہے۔ آج آپ دیکھیے پیروں فقیروں کا جو کام ہے یا اس طرح سے جو کچھ بھی ہو رہا ہے ہمارے ارد گرد، ہم دیکھتے ہیں نا کس طرح سے لوگوں کے ساتھ غلط دین بتا کے کس طرح سے ان کو خراب کیا جاتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ آگے وہ آیت آئے گی تو تبھی میں اس کی بھی ایکسپلین کروں گی آپ کو، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آیت نمبر 32 میں فرماتے یریدون، کہ وہ چاہتے آخر کیا ہے، یطفئوا، کہ وہ بجھا دیں نور اللہ، اللہ کا نور، بافواہہم، اپنے منہ سے، ویأبی اللہ، اور انکار کرتا ہے اللہ، الا یہ کہ ان یتم نورہ، کہ وہ پورا کرے گا اپنا نور، ولو کرہ الکافرون، کہ اگرچہ کافروں کو برا ہی لگے۔ اور آپ دیکھیے آج کا منہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا نا کہ اپنے منہ سے بجھانا چاہتے ہیں اللہ کے نور کو، یہ نور کیا ہے؟ اسلام کے نور کو بجھانا چاہتے ہیں۔ اور آج آپ دیکھیے کہ وہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ اپنے منہ سے بجھانا چاہتے ہیں، آج ہم میڈیا آپ دیکھیے، آج جس طرح سے میں آپ سے بات کر رہی ہوں تو آپ دیکھیے کہ کس طرح سے میڈیا پہ کیسی چیزیں ہوتی ہیں،
ہم مسلمان سوئے رہے ہیں اسلام کے اگینسٹ. آپ دیکھیں کیسے موویز بن رہی ہیں, کیسے پورے لیکچرز اس کے اندر آ جاتے ہیں. آگے ینگ بچے جو ہیں وہ جب وہ کھولتے ہیں تو ان کو لگتا ہے کہ یہ بات ٹھیک ہو رہی ہے, اور مسلمان اس کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتے ہیں. آپ دیکھیے واٹس ایپ پہ دیکھ لیجئے, فلمیں دیکھیں, کتابیں آپ دیکھیں کہ کیسے بنی ہوئی ہیں, کیسے لکھی ہوئی ہیں جس میں اسلام کے اگینسٹ چیزیں. اور ہم جیسے لوگ جب جہاد کی بات آتی ہے تو ہم خود ہی سے اپنے آپ سے شرمندہ ہو رہے ہوتے ہیں کہ نہیں اصل میں یہ مطلب نہیں ہے, اصل میں وہ مطلب نہیں ہے, نہیں یہ بات ایسی ہے. وہ تو پکڑ کے وہی میں نے آپ کو بتایا نا, سورہ توبہ کی یہ آیات لے کے کس طرح سے اسلام کے اگینسٹ بات کرتے ہیں, اور ہمیں علم نہیں ہوتا تو اس لیے ہم اپنا منہ چھپاتے پھرتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ اس نور کو پورا کریں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کے حضرت عمر کے زمانے تک آپ دیکھیے کہ پوری آلموسٹ دنیا میں اسلام آ چکا تھا, اور حضرت عیسیٰ جب آئیں گے اس سے بعد میں آپ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتا دیا کوئی ایک گھر ایسا نہیں ہوگا جس میں اسلام کا پیغام نہیں گیا ہوگا, ساری دنیا میں اسلام آ جائے گا. یہ ہو کے رہنے والی چیز ہے, ایسا نہیں ہے کہ یہ نہیں ہوگا. آپ آج یہ دیکھیں کہ آپ اگر نہیں کریں گے نا تو اللہ کو کوئی فرق نہیں پڑنا, لیکن اگر آپ اپنا حصہ ڈال لیں گی کسی نہ کسی طرح سے تو انشاءاللہ قیامت کے دن اس کا بہت بڑا اجر ہوگا. آج دیکھیں, آج جب فتنے کا دور ہم کہتے ہیں, ہر طرح سے اسلام کے لیے جو بھی چیزیں ہو رہی ہیں, آج مسلمان جس طرح پسا ہوا ہے, آج ہم کوئی بلندی پہ نہیں ہے. آج اگر آپ اس کام کے لیے نکل جائیں گے تو آپ سوچئے کہ آپ کا مقام کیا ہوگا, کیونکہ جب سارا کچھ ٹھیک ہوتا ہے اس وقت اگر جو کام کر رہا ہوتا ہے پھر تو کوئی بات نہیں ہوتی, کیونکہ سارے کر رہے ہیں نا. لیکن دیکھیے جو پہلے مسلمان ہوئے تھے, جو مکہ میں مسلمان ہوئے تھے, ان کا مقام کیا ہے. قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ بعد کے آنے والے مسلمانوں کا وہ مقام نہیں ہوگا جو اس وقت تھے جب کوئی لالچ نہیں تھی, کوئی کچھ نہیں تھا, پتا تھا کہ اسلام آئے گا تو اسلام کا منہ سے نام لیں گے کہ ہم اس کے فولڈ میں آ رہے ہیں تو ہمارے ساتھ کیا حال ہوگا. آج اب دیکھیے اگر آپ آج داعیہ دین بن کے نکلتے ہیں اسلام کا, دیکھیے اسلام ضروری نہیں کہ آپ نے جا کے کسی کو پکڑنا اور بتانا کہ دیکھو قرآن میں یہ لکھا ہے تم غلط کر رہے ہو. آپ کی حرکتیں, آپ کا ظاہر, آپ کی ایک ایک چیز, آپ کا لین دین سے لے کے آپ دیکھیں ہر چیز داعیہ دین کے لیے کافی ہوتا ہے. کیونکہ جیسے ہم لوگ باہر ہیں, ہمارے ارد گرد تو سارے غیر مسلم ہیں. اگر آپ گھر سے باہر نکلتے ہیں اور کسی کو پتہ ہی نہ چلے کہ آپ مسلمان ہیں تو آپ دیکھیں ذرا پھر ہمارا کیا مقام ہے, کہ ہمارے نیبرز کو نہ پتا چلے کہ اس گھر میں مسلمان ہے. کیونکہ ہمارا چلنا پھرنا, بات کرنا, لین دین سے لے کے اخلاق سے لے کے ایک ایک چیز مسلمان کی تو فرق ہونی چاہیے نا کسی نہ کسی لیول پہ. ہمیں تو شرم آنی چاہیے بات کرتے ہوئے بھی. ہم کہتے ہیں جو غیر مسلم ہے نا ان میں اخلاق مسلمانوں سے کہیں بڑھ کے, اور یہ دس از ٹرو, ایسا نہیں ہے کہ یہ بات غلط ہے. اگر آپ دیکھیں ان کے ساتھ تو سوائے اس کے کہ وہ کلمہ گو نہیں ہے, ورنہ آپ دیکھیں کہ ان کے اندر اخلاق کس لیول کا. اگر آپ ان کے کپڑے اور وہ فحاشی کو ایک سائڈ پہ لے جائیں, اگر اخلاقیات کے دوسرے لیول سے آپ دیکھتے ہیں تو دعا کرے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں قرآن کی سمجھ عطا کرے. ہم مسلمان ہیں, ہمیں اس بات کی سمجھ عطا کرے کہ ہمیں کیوں اس دنیا میں بھیجا گیا ہے. ہمیں چلے دنیا میں آگے, آخرت تو آنی ہے نا, قیامت کا دن تو آنا ہی آنا ہے, قبر کا دن تو آنا ہی آنا ہے. اس میں کوئی ہمارے ساتھ نہیں رہے گا, صرف میں اور میرا رب, میں اور فرشتے. ہم جب سوال پوچھیں گے تو اس وقت میں یہ نہیں کہوں گی کہ ٹھہرے جی میں فلاں سے پوچھوں, اس نے تو مجھے یہ کہا تھا کہ تم ایسے کر سکتی ہو, میرے ہسبینڈ نے تو کہا تھا کہ نہیں تم ایسے کر سکتی ہو, کچھ نہیں ہوتا, میرے ماں باپ نے تو کچھ نہیں, مجھے تو نہیں روکا تھا میرے ماں باپ نے, تو ان سے جا کے پوچھے. نہیں, میرے سے اکیلے سوال اس وقت ہوگا, کوئی میری مدد کے لیے نہیں آئے گا سوائے قرآن پاک کے جو ہم نے پڑھا ہوگا, جس پہ ہم نے عمل کیا ہوگا. وہ خوبصورت شکل میں خوبصورت دوست کی طرح ہمارے قبر کے اندر آئے گا اور نور بن کے آئے گا انشاءاللہ. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرے. اور آپ لوگ جو اس کلاس میں ہیں, مجھے I'm sure آپ کسی بھی کلاس میں آپ دیکھیں کہ اتنے عالم دین ہیں, جو بھی آپ کلاس لے رہے ہیں, پڑھ رہے ہیں, سیکھ رہے ہیں, سکھانے کی کوشش کر رہے ہیں, یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے چنے ہوئے لوگوں میں سے ہیں.
اللہ सुब्हान ताला इसी तरह से आपको जमाए रखे, क्योंकि जब देखिए आप लोगों की खिदमत के लिए निकलते हैं ना, जब आप दीन को फैलाने के लिए निकलते हैं और आपको ये लगता है कि आपके साथ इतने लोग जुड़ गए हैं, तो शैतान जो होता है ना वो अपने चेलों को नहीं भेजता आपको हलाने के लिए, वो खुद आता है आपको बताने के लिए कि किसी तरह से इसको इससे हटाओ, ताकि ये अगर इस लाइन पे जम गई तो ये 10,000 और लोगों को भी अपने साथ जमा लेगी। तो इस चीज को समझिएगा। फिर आपके ज़हन में 100 तरह के सवाल आएंगे कि मैं तो अभी इस उम्र में क्या पढ़ूं, अब तो उम्र ही गुजर गई है। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। देखिए आखिरी सांस तक अल्लाह सुब्हान ताला हमें तौफीक अता करे, हमें तौबा की तौफीक मिल जाए। हमें देखकर देखिए, अगर हमने पहली जिंदगी में नहीं किया था ना, तो हमारे बच्चों ने तो हमें देख के वही दीन सीखा, वही वे ऑफ लाइफ सीखा। आज अगर हम चेंज हो रहे हैं तो ये इंशाल्लाह हमारे बच्चों की जिंदगी में ये फर्क डालेगा। हमारे पोते पोतियां, हमारी अगली नस्लें जब देखेंगी तो उनकी जिंदगी में भी इंशाल्लाह फर्क पड़ेगा। आपने ये बात सुनी